الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا مثل له ولا مثال له ولا زد له ولا ند له ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا وأولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير وقال الله سبحانه وتعالى إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون وقال الله سبحانه وتعالى اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم وقال النبي صلى الله عليه وسلم يا أبا ذر لأن تغدو فتعلم آية من كتاب الله خير لك من أن تصلي 100 ركعة وأن تعلم بابا من العلم خير لك من أن تصلي 1000 ركعة وقال صلى الله عليه وسلم إنما بعثت معلما وقال صلى الله عليه وسلم إن هذا الخير خزائن ولتلك الخزائن مفاتيح فطوبى لعبد جعله الله مفتاحا للخير مغلاقا للشر وويل لعبد جعله الله مفتاحا للشر مغلاقا للخير أو كما قال صلى الله عليه وسلم قابل احترام بھائیو بزرگو اور دوستو اللہ جل جلالہ آمن والہ کا بہت بڑا احسان اور کرم ہے کہ ہمیں ایک بڑی اونچی نسبت پر جمع کیا ہے جس محنت اور کام کے لیے ہم جمع ہوئے ہیں اس محنت کا اگر ہم پیچھے معائنہ کریں اور جائزہ لیں تو یہ محنت ہماری اور اس محنت کے سیرے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سیرت سے جڑ جاتے ہیں کفا بنا شرفن یہ ہمارے لیے بہت بڑی شرافت کی بات ہے ہم مطمئن ہیں ہم وہ کام کر رہے ہیں جو کام میرے آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا اور آپ کو اللہ نے اس کام کا مکلف بنایا اگرچہ ہم کام وہ نہیں کر پاتے لیکن اللہ کی سنت ہے اللہ کام کرنے والوں کو ضائع نہیں کرتے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو جب مصر کے بازار میں لا کر آپ کی بولی لگائی یوسف کو کون خریدے گا یوسف کو شہزادے آ گئے اپنی تجوریاں خالی کر دی بڑی بڑی مالیت لے کر آ گئے کہ آج یوسف کی بولی لگ رہی ہے یوسف علیہ السلام کی بولی لگ رہی ہے ایک بڑھیا آئی چھوٹی سی پوٹلی لے کر تھوڑا سا سامان تھا تھوڑی پونجی تھی کچھ نوجوانوں کو شرارت سوجی انہوں نے کہا بڑی بھی کہاں جا رہی ہے اس نے کہا یوسف کی بولی لگ رہی ہے تو میں بھی چاہتی ہوں جاؤں میرا بھی نمبر آ جائے تو کہا پاگل ہو گئی ہو تم یوسف کی بولی میں تو شہزادے آئے ہیں بادشاہ آئے ہیں جنہوں نے اپنی تجوریاں خالی کر دی ہیں اور بڑے بڑے ذخیرے اور بڑی بڑی مالیت لے کر آئے ہیں اور تم اس چھوٹی سی پونجی سے یوسف کی بولی میں جا رہی ہو یوسف کو خریدنے کے لیے جا رہی ہو اس بڑھیا نے اتنا پیارا جواب دیا جو ہمارے سب کے لیے بڑا اطمینان کا ذریعہ ہے بڑھیا نے یوں کہا میرے بیٹو مجھے معلوم ہے کہ میں اس پونجی سے یوسف کو نہیں خرید سکتی
مجھے یقین ہے کہ اس چھوٹی سی پونجی سے، اس چھوٹی سی مالیت سے میں یوسف کو نہیں خرید سکتی ہوں، لیکن بس میں یہ چاہتی ہوں کل قیامت کے دن یوسف کے خریداروں کا لسٹ جب کھولا جائے گا اور فہرست جب کھولی جائے گی تو اس فہرست میں میرا بھی نام ہوگا کہ یہ گڑیا بھی یوسف کو خریدنے کے لیے آئی. انگلی کٹا کر شہیدوں میں نام لکھانا، خالی انگلی کٹانی، اب تو کٹانی بھی نہیں ہے، خالی زخم لگنا ہے، ہلکا زخم. اللہ نے بڑی محنت کی، بڑی محنت، اور اللہ نے اس امت کو صلاحیت بھی دی. اس امت میں پیدا ہونا یہی دلیل ہے بہت بڑی کہ اس کے اندر صلاحیت ہے، ہر لائن کی صلاحیت ہے، کیونکہ یہ امت ایسے ہی وجود میں نہیں آئی ہے، اس امت کو چھانٹا گیا ہے. کنتم خیر امتی، تمہیں چھانٹا گیا ہے، اللہ نے چھانٹ چھانٹ کر اس امت کے لیے افراد جمع کیے ہیں، یوں ہی کوئی نہیں آیا. تو اس امت میں آنے والا ہر آدمی باصلاحیت ہے، چاہے وہ اس وقت اس کی صلاحیتیں کہیں بھی لگ رہی ہو، غلط لگ رہی ہو، وہ کچھ بھی کرتا ہو، لیکن ہے صلاحیت والا آدمی، اس میں صلاحیت ہے. ایک بات. دوسری بات، یہ امت ایجوکیشن والی امت ہے، یہ بات بھی طے ہے، تعلیم والی امت ہے، لکھنے پڑھنے والی امت ہے. صحیح رخ پر ڈالو گے تو صحیح طریقے پر ایجوکیشن ہوگا، اور صحیح رخ پر نہیں ڈالو گے تو ایجوکیشن تو ہوگا ہی، اس لیے کہ ایجوکیشن والی امت ہے. دلیل اس کی، اس امت پر سب سے پہلی جو وحی اتری ہے، سب سے پہلی جو وحی اتری ہے، اس وحی میں تعلیم کا لفظ ہے، پڑھنے کا لفظ ہے، اقرا بسم ربک الذی خلق. جس ماحول میں یہ وحی اتری ہے، جس پوزیشن میں یہ وحی اتری ہے، وہ ماحول بہت ہی برا ماحول تھا. ہر لائن کی گندگیاں، ہر لائن کی برائیاں، ہر لائن کی غلط چیزیں اس معاشرے میں موجود تھی. اس معاشرے میں پہلی وحی جب اتر رہی ہے تو اس وقت اس کے لیے بہت سارے عنوان بن سکتے تھے. معاشی لائن سے بھی وہ معاشرہ گرا ہوا تھا، اخلاقی اعتبار سے بھی گرا ہوا تھا، ظلم و تشدد میں بھی سب سے آگے تھا، حتیٰ کہ اپنی بچیوں کو، اپنا بچی کو باپ خود جا کر قبر میں اور گھڑا کھود کر دفن کر کے آتا تھا. یہ ان کی قساوت قلبی کا عالم تھا، دل کی سختی کا عالم تھا. تو بہت سارے عناوین ہو سکتے تھے جو اس پہلی وحی میں اتارے جاتے، لیکن 650 سال کے بعد آسمان کا زمین سے جو پہلا رشتہ جڑا ہے، اور اس پہلے رشتے میں پہلی جو وحی اتری ہے، اس میں کوئی اور عنوان نہیں لیا، بلکہ اللہ نے جو عنوان اختیار کیا، اقرا بسم ربک الذی خلق، پڑھو اپنے اس رب کے نام سے جس نے پیدا کیا. پڑھنا رب کے نام سے، رب والا علم، رب والی تعلیم، یہ سارے مسائل کا حل ہے. رب والی تعلیم، یہی عنوان اختیار کیا، باقی کوئی عنوان اختیار نہیں کیا. یہ دلیل ہے کہ یہ امت ایجوکیشن والی امت ہے، تعلیم والی امت ہے، لکھنے پڑھنے والی امت ہے. بس تھوڑی سی محنت کرو گے اس میں اٹھاؤ آ جائے گا، تھوڑی سی محنت کرو گے اس میں ابھار آ جائے گا. آپ کو اندازہ بھی لگا، تجربہ بھی لگا، ہر کام میں شروع میں محنت کرنی پڑتی ہے. کوئی کام جب شروع ہوتا ہے تو شروع ہونے کے وقت میں لوگ چیمی گوئیاں بھی کرتے ہیں، یہ کیا کر رہے ہو، کہاں سے لائے، یہ ترتیب کہاں سے لائے، یہ کیا، یہ کیا. شروع میں ہمیشہ ہوتا ہے، ہر کام میں ہوتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور آیا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، حضرت عمر نے آ کر کہا امیر حضرت ابو بکر صدیق سے کہ حضرت آپ قرآن جمع کروا دیجئے، لوگ شہید ہو رہے ہیں، قرآن جمع کروا دیجئے تاکہ قرآن ایک جگہ محفوظ ہو جائے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا عمر تم کیا کہہ رہے ہو، میری سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. کیف افعل ما لم یفعل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں وہ کام کیسے کر سکتا ہوں جو حضور نے نہیں کیا، میں نہیں کر سکتا، کیسے کر سکتا ہوں، نیا کام. حتی شرح اللہ صدری،
یہاں تک کہ اللہ نے میرے سینے میں انشراح پیدا کر دیا. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں آرمینیا کی جب جنگیں ہوئی تو اس موقع پر بڑے بڑے حفاظ شہید ہو گئے. اس وقت میں حذیفۃ بن الیمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عثمان سے آ کر کہا حضرت امت اختلاف نہ پڑے اس سے پہلے آپ قرآن کو جمع کروا لیجیے، کہیں ایسا نہ ہو کہ امت اختلاف میں پڑ جائے. میں نے امت کے ہاتھوں میں قرآن کے ایسے نسخے دیکھے ہیں جس نے قرآن کے اوپر تفسیر بھی لکھ رکھی ہے، اپنے الفاظ بھی لکھ رکھے ہیں، کہیں امت آگے چل کر اختلاف میں نہ پڑے جیسے یہود نصارہ اختلاف میں پڑے. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا حضرت زید کو بلاؤ. حضور نے حضرت زید ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کی کمیٹی بنا کر کام کروایا تھا، حضرت زید ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا. زید ابن ثابت سے کہا حضرت ابو بکر اور حضرت عمر نے، حضرت ابو بکر اور حضرت عمر نے حضرت زید ابن ثابت سے کہا زید تم اپنے ساتھ ایک چار پانچ آدمیوں کی کمیٹی بنا کر قرآن جمع کر لو. تو حضرت زید کے الفاظ روایتوں میں ہیں اللہ اکبر، کہنے لگے کیف افعل ما لم یفعل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور پھر یوں کہا لو کلفونی نقل جبل من الجبال، اگر یہ دونوں بزرگ مجھے پہاڑ اٹھا کر ایک جگہ سے دوسری جگہ رکھنے کا کہتے تو یہ میرے لیے آسان تھا، لیکن یہ کام میرے لیے بہت بھاری ہے، میں کیسے کر سکتا ہوں؟ جس کام کو حضور نے نہیں کیا وہ کام میں کیسے کر سکتا ہوں؟ اتنا بڑا انتشار، سمجھ میں نہیں آ رہا. ہر نیا کام جب اٹھتا ہے تو اس وقت چیمی گوئیا ہوتی ہے، بہت لوگ اختلاف بھی کرتے ہیں، بہت سارے لوگوں کی سمجھ میں بھی نہیں آتا ہے، کچھ شرارتی بھی ہوتے ہیں، کچھ مخلص بھی ہوتے ہیں جن کی سمجھ میں نہیں آتا، ہر طرح کے ہوتے ہیں، لیکن کام کا ایک نہج ہے، ہر کام ایک ڈھنگ چاہتا ہے. اس ڈھنگ کے ساتھ جب بندہ کام شروع کر دیتا ہے تو آگے کے سارے راستے کلیئر ہوتے چلے جاتے ہیں، اور پھر زبان کے جواب کے بجائے عملی جواب ان کو خاموش کر دیتا ہے، عملی جواب خاموش کر دیتا ہے، نتیجہ دیکھتے ہیں خاموش ہو جاتے ہیں. مجھے خوب معلوم ہے پہلے دن سے پورے ہندوستان کا الحمدللہ سفر ہوا ہے میرا، اور ایسے وقت میں ہوا آج کو آپ لوگ سن رہے ہو، آپ لوگ لے رہے ہو بات کو. وہ دور تھا ابتدائی جب کوئی سننے والا نہیں تھا، اور جو بھی سنتا تھا وہ کہتا تھا ہم مکتب شروع کریں گے یہاں پر لیکن آپ ہمیں کیا دو گے. یہ دور تھا، کوئی سننے والا نہیں، وہ لینے والا نہیں، کچھ نہیں. بمبئی میں بھی کوئی سننے والا نہیں، بمبئی میں بھی یہی تقاضا کرتے ہیں. لیکن 12 سال کا عرصہ گزرا، آج الحمدللہ پورا الٹا ہو گیا، پوری کایا پلٹ گئی. ایک نمونہ سامنے آیا، ایک مثال سامنے آئی تو پورا نقشہ بدل گیا. اور اب جو بھی مکتب کا تقاضا لے کر آتا ہے وہ یوں کہتا ہے بھائی ہمیں ایسی سسٹم سے مکتب شروع کرنا ہے. اب ہم کہتے ہیں ایسی ترتیب سے اور ایسی سسٹم سے اور منظم طریقے پر اگر مکتب شروع کرنا ہے تو آپ کو اچھی سیلری دینی پڑے گی، اچھی تنخواہ دینی پڑے گی، آپ کو خرچ کرنا پڑے گا. وہ کہتے ہیں ہم تیار ہیں، جو بھی خرچ کرنا پڑے ہم تیار ہیں. آج یہ کہہ رہے ہیں، اللہ کا شکر ہے ایک تسلسل کے ساتھ جب محنت چلی تو بالکل نقشہ بدل گیا. شروع میں تو ایک دم مایوسی والے حالات تھے، شروع میں مایوسی تھی، لیکن اب الحمدللہ اتنا اطمینان ہو گیا کہ ہر جگہ سے لوگ آ رہے ہیں، خود آ رہے ہیں اور خود اپنے طور پر مکاتب شروع کر رہے ہیں. یہ مکتب کا کام ہم اپنے اندر اعتماد اور وثوق پیدا کر کے کریں. یہ کام وہ ہے جو میرے آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے. سیرت مبارکہ میں اگر اس کام کو ہم دیکھیں گے تو تین نقشے ہمیں ملتے ہیں، تین نقشے. پہلا نقشہ مکی زندگی کا، دوسرا نقشہ مدنی زندگی کا، اور تیسرا نقشہ مدینہ منورہ کا قبل الہجرت، ہجرت سے پہلے مدینہ منورہ میں جو کام ہوا. یہ تین ہمیں نقشے ملتے ہیں سیرت مبارکہ میں. اس کو اگر ہم سمجھ لیں گے تو ہمیں اتنا اطمینان ہو جائے گا، اور جب کسی چیز کا اطمینان آدمی کو ہوتا ہے تو کام کرنے میں مزہ آتا ہے. اطمینان ہوتا ہے تو کام کرنے میں مزہ آتا ہے. دکان کا مالک ہے، اس کو اطمینان ہے اس دکان کی پروفٹ سے میرے سارے کام بنیں گے، اس سے میں ترقی کروں گا، تو اس کو کام کرنے میں مزہ آتا ہے. اور جو نوکر ہوتا ہے
اس کو اتنی دلچسپی نہیں ہوتی ہے، اس کو تو اپنی سیلری پر نظر ہوتی ہے، تو وہ بھی اتنی دلچسپی سے کام نہیں کرتا جتنی دلچسپی سے دکان کا مالک کام کرتا ہے. 8 بجے دکان بند ہوتی ہے، اگر بند کرتے وقت میں 4-5 کسٹمر آ گئے، گراہک آ گئے، تو نوکر ہوگا تو وہ کہے گا بھائی جاؤ کل آنا، آج بند ہوگی، اور مالک ہوگا ارے آؤ آؤ، وہ دکان شٹر اونچا کر دے گا، کھول دے گا اور کہے گا آ جاؤ آدھا گھنٹہ اور صحیح. اطمینان ہونا چاہیے، اطمینان ہوگا کام کرنے میں مزہ آئے گا، مزہ آئے گا. مل جل کر محبت کے ساتھ جب کام چلتا ہے، اللہ پاک اس کام میں برکت دیتے ہیں. ان اللہ لا یضیع اجر العاملین، کام کرنے والوں کی محنت اللہ ضائع نہیں کرتے. میرا اللہ تو وہ اللہ ہے، ایک چور جب چوری کرنے کے لیے نکلتا ہے تو اس چور کی محنت کو بھی ضائع نہیں کرتا، وہ تو چور کی محنت کو بھی ضائع نہیں کرتا. جو نبی کے دین کی محنت کے لیے نکلا ہو، اللہ اس کی محنت کو ضائع کرے گا نہیں. لیکن تھوڑا اللہ ہلاتے ضرور ہے، تھوڑا ہلاتے، بندہ پکا ہے کہ کچا ہے. اب وہ ہلا رہا ہے جب اللہ تعالیٰ، یعنی دکھ رہا ہے ایسا کہ شاید جمے گا نہیں، مزہ نہیں آئے گا، لیکن جم کر رہا استقامت کے ساتھ، اللہ اسے پار کر دیتے ہیں. یہ اللہ کی سنت ہے، اللہ کی سنت ہے، اور اللہ ہر ایک کے ساتھ کرتے ہیں. تو اس کام کو سیرت کی روشنی میں سمجھنا ہے. میرے نبی نے مکی زندگی میں بھی کام کیا ہے تعلیم کا. مکی زندگی، آپ جانتے ہیں مکی زندگی کا ماحول بڑا سنگین ماحول تھا. کلمہ پڑھنا اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالنا، کوئی چھوٹا نہیں. مکے والوں نے مالداروں کو بھی مارا، بڑے لوگوں کو بھی مارا، حضور پر بھی انہوں نے اپنا سب کچھ جو ہو سکتا تھا وہ کیا. ہاں دست درازی نہیں کر سکے، اس وجہ سے کہ حضور کا جتھا مضبوط تھا، آپ کا خاندان مضبوط تھا. ابو طالب بہت بڑا اثر تھا، بڑا باروب آدمی تھے وہ، جب تک حیات رہے کوئی انگلی اٹھا نہیں سکا آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر، کوئی دست درازی نہیں کر سکا. لیکن پھر بھی آپ کو معلوم ہے بخاری شریف میں بھی واقعات ہے احادیث میں کہ وہ اونٹ کی اوج بھی لا کر ڈال دی، میل لا کر ڈال دیا، جو ہو سکا اس میں کوئی کسر نہیں رکھی. غریبوں کو، یتیموں کو، اور وہ جو غلام تھے ان کو تو بے تحاشا مارا، بے تحاشا مارا. حتیٰ کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب گزر رہے ہیں تو حضرت یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، پورا گھرانہ سخت تکلیفوں میں ہے، عذاب میں ہے، آپ سے دیکھا نہیں جا رہا ہے، وہ آپ کی طرف نظریں اٹھا کر دیکھ رہے ہیں، یا رسول اللہ آپ کا دین قبول کیا ہے اس لیے آج ہمارے اوپر یہ حالات ہیں. آپ آنکھوں میں سے آنسو آ رہے ہیں، صبرن آل یاسر، صبرن آل یاسر، فإن موعدکم الجنة، صبر کرو آل یاسر، صبر کرو، تمہارا بدلہ جنت ہے، تمہارا بدلہ جنت ہے، جنت ہے تمہارا بدلہ. یوں کہہ کر آپ گزر جاتے ہیں. لیکن ایسے دور میں بھی آپ نے مکتب شروع کیے. مکی دور میں کیا مکتب تھا؟ 4-5 سال تک تو کوئی ٹھکانہ نہیں، کوئی جگہ نہیں، کوئی بیٹھنے کی جگہ نہیں. نبوت کے 5ویں سال، 4تھے سال، حضرت ارقم ابن ابی الارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا کمرہ دیا کہ یا رسول اللہ یہ میرا کمرہ ہے، میں وقف کرتا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بیٹھک بنایا، آپ یہاں بیٹھتے تھے، صحابہ یہیں آ کر جڑتے تھے، اور یہی کمرہ، یہی مکتب، یہی مدرسہ، یہ دعوت کی جگہ بھی تھی، دعوت کا مرکز بھی یہی تھا، تعلیم کا مرکز اور تعلیم کا مدرسہ اور یونیورسٹی بھی یہی تھا، اور تزکیہ کی جگہ بھی یہی تھی، خانقاہ بھی یہی تھی، جو کچھ کہنا ہو اسے ہی کہہ لو، یہ چھوٹا سا کمرہ تھا. یہ مکی دور کا سب سے بڑا مکتب تھا، ایسا سمجھ لو سب سے بڑا مکتب مکی دور کا یہی تھا. صحابہ حضور کے پاس آ رہے ہیں، سیکھ رہے ہیں، دین سیکھ رہے ہیں. اسی جگہ سے مصعب ابن عمیر کو بھی ہدایت ملی ہے، اور یہی مکتب حضرت عمر ابن الخطاب کی ہدایت کا ذریعہ بھی بنائے، انہوں نے بھی اسی جگہ آ کر اسلام قبول کیا ہے. میں تھوڑا سا نقشہ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، کتنا کمزور، کتنا سنگین ماحول تھا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن فاطمہ بنت خطاب، ان کے گھر میں ایک مکتب چلتا تھا، یہ بڑوں کا مکتب تھا، بڑوں کا مکتب. حضرت عمر کا قصہ ہم سب جانتے ہیں، اس قصے میں یہ ہے کہ بہن اور بہنوں ہی پڑھ رہے تھے، لیکن ایسا نہیں، بلکہ روایتوں میں حضرت عمر کے الفاظ ملتے ہیں، قوم یقرؤون فیہ، کئی لوگ اس میں پڑھتے تھے. وہ تو اتفاق ایسا تھا اس دن
جس دن حضرت عمر آئے ہیں اس دن بہن بہنوں ہی تھے، باقی نہیں آئے تھے پڑھنے، بچے غیر حاضر کرتے ہیں نا، تو اس دن دوسرے لوگ پڑھنے نہیں آئے تھے، ورنہ یہ بڑوں کا مکتب تھا، بالغان کا مکتب تھا، قوم یقرؤون فیہ، حضرت عمر کا روایتوں میں یہ مقولہ ہے، قوم یقرؤون فیہ، کئی لوگ اس میں پڑھتے تھے، وہ دن اتفاق تھا کہ بہن بہنوں ہی خالی تھے، باقی لوگ، باقی اسٹوڈنٹ غیر حاضر تھے، باقی نہیں آئے تھے، یہ دوسرا مکتب تھا۔ تیسرا مکتب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے گھر کے صحن کے سامنے مسجد بنائی تھی، وہ مسجد بھی گویا مکتب تھا، باقاعدہ پڑھنے پڑھانے کا سلسلہ تو نہیں تھا، لیکن حضرت ابو بکر صدیق قرآن پڑھتے تھے اور ان کے قرآن کو سن کر کئی لوگ متاثر ہوتے تھے اور اسلام کے قریب آتے تھے، تو گویا یہ بھی ایک مکتب کی شکل تھی۔ اس کے علاوہ مکی دور میں ایک دوسرے سے مل جل کر سیکھنا سکھانا ہوتا تھا، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو کچھ پڑھ کر آئے وہ دوسروں کو سکھا رہے ہیں، اس طرح کا نظام مکتب کا تھا مکی دور میں، باقاعدہ منظم طریقے پر مکی دور میں نہ شروع ہو سکتا تھا نہ ہوا تھا، اس لیے کہ بڑا نازک دور تھا، اس دور میں یہ باتیں ہو ہی نہیں سکتی، بہت نازک دور تھا۔ کتنا نازک دور؟ مکی زندگی میں دو آدمی بڑے خطرناک تھے جن سے پورا مکہ لرزتا تھا اور ڈرتا تھا، ایک عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ایک ابو جہل۔ ابو جہل بڑا بااثر تھا اور اس کا بھی رعب پورے مکے پر بہت زیادہ تھا، اور ایک عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کر لی، اللہم اید الاسلام بعمر ابن ہشام او بعمر ابن الخطاب، اے اللہ یہ دو میں سے ایک مجھے دے دے، یہ دو میں سے ایک مجھے دے دے۔ اب دیکھو نظام، دیکھو اللہ کی قدرت، دیکھو آسمانی نظام میں حرکت کس طرح ہو رہی ہے اور دنیاوی اعتبار سے کیا ماحول ہے۔ ایک آدمی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دن نکلے ہیں تلوار لے کر، کھلی، اور کھلی تلوار لے کر کیوں نکلے ہیں؟ آج مجھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا سر قلم کر دینا ہے، نعوذ باللہ، قلم کر دینا، تاکہ نہ رہے بانس نہ بجے بانسری، سارا جھگڑا روز کا ختم ہو جائے۔ اتنے ناپاک ارادے سے حضرت عمر نکلے، اس سے بڑا ارادہ ناپاک کیا ہو سکتا ہے؟ نبی کا سر قلم کرنا کوئی معمولی بات ہے؟ ایسے آدمی کے لیے آسمانی نظام کیا ہے؟ آسمانی نظام اور آسمانی فیصلہ یہ ہے کہ اس کو ہم اپنے نبی کے دامن میں جگہ دیں گے، اور اس کو ہم اپنے نبی کے دین کو اس کے ذریعے سے آدھی دنیا تک پھیلائیں گے۔ آسمانی فیصلہ ان کے لیے یہ ہے، اور ظاہر کا بیک گراؤنڈ یہ ہے۔ اب بتاؤ، کسی کو ہم بدزنی کسی کے ساتھ کیسے کر سکتے ہیں؟ کسی کے اوپر تہمت کیسے ڈال سکتے ہیں؟ کوئی غلط زندگی گزار رہا ہے اس کو ہم حقیر کیسے سمجھ سکتے ہیں؟ ہمیں کیا معلوم آسمانی فیصلہ اس کے حق میں کیا ہے؟ یہ بہت بڑا سبق ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ۔ اسی لیے کسی کو حقیر مت سمجھو، اپنی بڑائی مت لاؤ، کام اچھا کر کے یوں کہو، اے اللہ کام نہیں ہو رہا ہے، اے اللہ میرے سے نہیں ہو رہا ہے، یہ نبی کی سنت ہے، اور کام نہ کر کے یوں کہنا کہ میں کر رہا ہوں، میرے سے ہو رہا ہے، میں بڑا ہوں، یہ منافق کی نشانی ہے۔ یحمدو بما لم یفعلوا، قرآن کہہ رہا ہے کام کرنا نہیں ہے اور تعریف اور لیبل اپنا لگانا ہے، میں ذمہ دار ہوں، سینٹر کا میں ہوں، ہلکے کا میں ہوں، کام میں کر رہا ہوں۔ کام خوب کرو اور چھوٹے بن کر کرو کہ اللہ نہیں ہو رہا ہے، میرے سے نہیں ہو رہا۔ اللہ کہتے ہیں میرے بندے تو ہی تو کر رہا ہے، میرے بندے تو ہی تو کر رہا ہے، تو کہتا ہے نہیں ہو رہا ہے، اللہ بڑھاتے جاتے ہیں، بڑھاتے جاتے ہیں، اور جب بندہ یوں کہتا ہے اللہ میں نے کیا، اللہ کہتے تو نے کیا کیا میرے بندے، میں نے آنکھیں تجھے دی، عقل میں نے دی، دماغ میں نے دیا، صلاحیت میں نے دی، وسائل میں نے دیے، اب تو بولتا ہے میں نے کیا، تو نے کیا کیا، اللہ ناراض ہو جاتے ہیں۔ اور جو بندہ اللہ کے سامنے کہتا ہے اللہ کچھ نہیں ہوتا میرے سے، خوب کر کے کہہ رہا ہے کچھ نہیں ہوتا، کچھ نہیں ہوتا، یہ میرے نبی کی صفت ہے اور انبیاء کی صفت ہے۔ انبیاء علیہ السلام نے یہی کہا، فتح مکہ کے موقع پر جب مکے میں داخل ہو رہے ہیں، فاتحانہ شان کے ساتھ
یہ وہ موقع ہے، اگر دنیا کا کوئی اور بادشاہ ہوتا تو پتہ نہیں کتنی شرابیں پی جاتی اور کتنے ناچ گانے ہوتے اور پتہ نہیں کتنے لوگوں کو قتل کیا جاتا، خون خرابے ہوتے اور کتنی لاشیں گرتی۔ لیکن قربان جائیے، میرے نبی مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کس شان کے ساتھ جا رہے ہیں؟ مردفن واضعن جبہتہ مردفن اسامہ بن زید، اونٹنی پر بیٹھے ہیں، پیشانی جھکی ہوئی ہے۔ کس کی جھکی ہوئی ہے؟ جس کی محنت پر مکہ فتح ہو رہا ہے، پیشانی جھکی ہوئی ہے۔ پیچھے کون ہے؟ موقع تھا ابو بکر ہوتے، موقع تھا عمر ابن الخطاب ہوتے، عثمان ابن عفان ہوتے، نا نا نا، کون ہے پیچھے؟ پیچھے مردفن اسامہ بن زید، اسامہ ابن زید بیٹھے ہوئے پیچھے، پیچھے اسامہ ابن زید بیٹھے ہوئے۔ کیا کہہ رہے ہیں؟ لا الہ الا اللہ وحدہ انجز وعدہ ونصر عبدہ وہزم الاحزاب وحدہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اسی نے سارے جتھوں کو ہرایا ہے، اسی نے مدد کی ہے اور اسی نے فتح نصیب کی ہے، میں نے کچھ نہیں کیا۔ کام خوب کرو اور کہو اے اللہ نہیں ہو رہا ہے، اللہ بڑے خوش ہو جاتے ہیں اور اللہ آگے بڑھاتے ہیں، اللہ کام لیتے ہیں۔ کیا کہہ رہا تھا؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں آسمانی فیصلہ یہ تھا، راستے میں نعیم ملے، حضرت نعیم، انہوں نے کہا عمر تپتی ہوئی دھوپ میں ننگی تلوار لے کر کہاں جا رہے ہیں؟ انہوں نے کہا بس آج تو مجھے خاتمہ کرنا ہے، سارا جھگڑا ہی نپٹا دینا ہے، روز کا جھگڑا ختم کرنا ہے۔ تو حضرت نعیم نے کہا اچھا یہ جھگڑا تم ختم کرو گے؟ گھر کا تو ٹھکانا نہیں، تمہارے گھر میں ہی یہ تو سب کچھ گھس گیا ہے، بہن بہنوں ہی کو دیکھو، گھر کی بات آتی ہے تو آدمی سب جگہ سے ٹن ہو جاتا ہے، گھر کی بات آئی تو سب چھوڑ دیتا ہے، سیدھے گھر کی طرف مڑے، ایک دم غصے میں بھر کر کے، اچھا میری بہن بہنوں ہی دونوں گھر میں گئے، بہن کا دروازہ کھٹکھٹایا، اب اندر کون تھا؟ اندر تین تھے، ایک تھے فاطمہ بنت خطاب ان کی بہن، سعید ابن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے بہنوئی فاطمہ کے شوہر، یہ دونوں پڑھ رہے تھے اور پڑھانے والے حضرت خباب تھے، یہ پڑھا رہے تھے، یہ دو پڑھ رہے تھے، یہ مکتب تھا۔ اب جیسے دروازے سے آواز لگائی، حضرت خباب تو ڈر گئے کہ یا اللہ آج خیر نہیں، عمر یہاں تک آ گیا خیر نہیں، چھپ گئے بیچارے کہیں۔ بہن بہنوئی تو گھر کے مالک تھے، دروازہ کھولا، حضرت عمر جیسے اندر گھسے، اندر داخل ہوتے ہی انہوں نے کہا اصبوتما، تم دونوں صابی بن گئے۔ یہ کہہ کر مارنا شروع کیا بہن کو، اور اتنا مارا لہو لوہان کر دیا، پھر بہنوئی کو مارنا شروع کیا، لہو لوہان کر دیا، اور اس کے بعد ٹھنڈے ہو کر بیٹھے، مار کر غصہ ٹھنڈا ہو گیا، جذبات ٹھنڈے ہو گئے، پھر کہنے لگے، ایک تو مارنے کی وجہ سے بھی جذبات ٹھنڈے ہوئے، اور دوسرے بہن کا ایک بول یہ سیدھا دل پر جا کر ٹچ کر گیا۔ بہن نے کہا عمر تجھ سے جو ہو سکے کر لے، اسلام کا کلمہ پڑا ہے، ہم اسے کسی حال میں چھوڑ نہیں سکتے، جان دے سکتے ہیں، اسلام کا کلمہ چھوڑ نہیں سکتے ہیں، اور جس خطاب کا خون تیری رگوں میں دوڑ رہا ہے وہی باپ میرا بھی ہے، اور اس کا خون میری رگوں میں بھی دوڑ رہا ہے، میں بھی تیری بہن ہوں، جو ہو سکے تجھ سے کر لے۔ سیدھا دل پر جا کے ٹچ کر گیا، ایک دم ڈھیر ہو گئے، مار کے غصہ بھی ٹھنڈا ہو گیا تھا۔ پھر کہنے لگے اچھا بہن بتا کیا پڑھ رہی تھی، بتانا ذرا۔ بہن اب جوش میں آ گئی، عمر انک نجس وانھا لا یمسھا الا المطہرون، تو ناپاک ہے، یہ صحیفہ پاک لوگ پڑھ سکتے ہیں، گندے لوگ نہیں پڑھ سکتے، اچھا مجھے پاک کرنے کا طریقہ بتا کیسے پاک ہوں۔ حضرت عمر کی بہن نے غسل وضو کروایا، غسل کر لے، اس کے بعد آئے اور آ کر کہا مجھے دے، اب وہ صحیفہ اوپر سے اتار کر دیا، صحیفے میں لکھا ہوا تھا کیا؟ سورۃ طہٰ لکھی ہوئی تھی، طہٰ ما انزلنا علیک القرآن لتشقیٰ، پڑھتے پڑھتے جب اس آیت پر پہنچے
انني انا الله لا اله الا انا فاعبدني واقم الصلاه لذكري انني انا الله لا اله الا انا فاعبدني واقم الصلاه لذكري. اللہ کہہ رہے ہیں بے شک میں ہی اللہ ہوں، میرے علاوہ کوئی اللہ نہیں ہے، میں ہی اللہ ہوں، میرے علاوہ کوئی اللہ نہیں ہے، میری عبادت کرو اور میری یاد کے لیے نماز قائم کرو. بس اتنا پڑھ کے رکھ دیا. کہنے لگے ما احسن هذا الكلام واجمل. بہن کتنا پیارا کلام ہے، کتنا خوبصورت کلام ہے، کتنا خوبصورت کلام ہے. ایک دم سے کھڑے ہو گئے. کہنے لگے مجھے حضور کے پاس لے کر چل، مجھے حضور کے پاس لے کر چل. وہ حضرت خباب جو چھپے ہوئے تھے نا، دوڑ کے آگے کہنے لگے ابشر یا ابن الخطاب، خطاب کے بیٹے خوشخبری سن لے، کل جمعرات کے دن اللہ کے نبی نے دعا کی تھی اللہم اید الاسلام بعمر ابن حشام او بعمر ابن الخطاب، اللہ نے تیرے حق میں دعا قبول کر دی. حضرت خباب حضرت عمر کو لے کر چلے، حضرت عمر کو لے کر چلے. دار ارقم میں پہنچے، اب دیکھو وہاں کا منظر، دار ارقم میں پہنچے دروازہ کٹکھٹایا. فقام رجل، ایک آدمی کھڑا ہوا، اس نے کھڑے ہو کر فنظر من خلل الباب، دروازے کی دراڑ سے دیکھا کون ہے، دروازے کی دراڑ سے دیکھا کون ہے باہر. اس نے دیکھا کہ عمر ہے. حدیث میں الفاظ ہے فرجع فزعا، فرجع وهو فزع، وہ گھبرایا ہوا ایک دم پیچھے ہٹا اور کہنے لگا یا رسول اللہ عمر ہے، عمر، عمر ہے، عمر، عمر ہے. گھبرا رہا ایک دم، کانپ رہا ہے. حضرت حمزہ کھڑے ہو گئے اور اس کو کہا بیٹھ جا بھائی، تو کیوں اتنا تھر تھرا رہا ہے، کیوں کانپ رہا ہے، ڈرتا کیوں ہے، بیٹھ جا، عمر ہے تو کیا ہو گیا. اگر عمر اچھے ارادے سے آ رہا ہے تو ٹھیک ہے، اور اگر اچھے ارادے سے نہیں آ رہا ہے تو اس کے ہتھیار سے اس کا کام پورا کر دیں گے. یہ کہہ کر حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہو گئے اور دروازہ خود کھولا. جیسے دروازہ کھولا حضرت عمر اندر آئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو گئے اور فَأَخَذَ بِمَجَامِعِ قَمِيصِهِ، حضرت عمر کے کرتے کا گریبان پکڑا. ایک روایت میں ہے قمیص پکڑا، قمیص گریبان پکڑا، اور ایک روایت میں ہے بِطَرْفِ رِدَائِهِ، چادر کا کنارہ پکڑا، اور آپ نے کہا اَمَا آنَ يَبْنَ الْخَطَّابِ أَن تَشْهَدَ أَن لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَأَنِّي رَسُولُ اللَّهِ. خطاب کے بیٹے ابھی تک تیرے لیے وہ وقت نہیں آیا، تو گواہی دے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور میں اللہ کا رسول ہوں. حضرت عمر کہنے لگے آنا یا رسول اللہ، آنا آنا آنا، ہاتھ بڑھایا، مصافحہ کر لیا اور کہنے لگے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد انک رسول اللہ. حضرت عمر اسلام لائے. اب اندر جو لوگ بیٹھے تھے ان کی خوشی کی کوئی انتہا نہیں رہی. فکبروا تکبیرتن، زور سے نعرہ تکبیر بلند کیا. صفا پہاڑ، مروہ صفا کی پہاڑیاں گونجنے لگی. تھوڑی دیر میں جبریل امین آ گئے اور جبریل امین نے آ کر کہا یا رسول اللہ یہ صحابہ اتنے خوش ہیں، کیا بات ہے؟ آپ نے فرمایا عمر کے اسلام پر یہ سب خوشیاں منا رہے ہیں. جبریل امین کہنے لگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عمر کے اسلام پر صرف زمین والوں نے خوشیاں نہیں منائی، استبشر اہل السماء باسلام عمر، عمر کے اسلام پر آسمانوں میں بھی خوشیاں منائی گئی. یہ حضرت عمر تھے. دار ارقم سے انہوں نے اسلام قبول کیا ہے. ایسا سنگین ماحول تھا، یہ مکی دور تھا. مختصر مکی دور کے بعد مدینہ منورہ، 10 سال تک آپ برابر اسی طرح محنت کرتے رہے، کوئی سن نہیں رہا ہے، کوئی سمجھ نہیں رہا ہے، بہت تھوڑے لوگ اسلام آئے، بہت تھوڑے لوگ. حضرت عمر کا 39واں نمبر تھا، 39واں نمبر، اور 10ویں سال تک بہت تھوڑے آدمی اسلام میں آئے تھے، گنتی کے لوگ تھے. 10 سال گزر گئے گنتی کے لوگ. اس کے بعد پھر مدینے والے آئے نبوت کے 10ویں سال، اور انہوں نے آ کر دیکھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نبوت کا دعویٰ کر رہے ہیں. انہوں نے آپ کے ہاتھ پر مصافحہ کیا اور انہوں نے تقاضا کیا کہ یا رسول اللہ آپ ہمارے ساتھ کوئی دو آدمی بھیج دیجئے جو ہمیں دین سکھاوے مدینے والوں کو. تو آپ نے مصعب ابن عمیر اور عبداللہ ابن ام مکتوم دونوں کو بھیج دیا.
ان دونوں نے جا کر وہاں محنت کی. اب یہ سمجھو کیسے محنت کی اور کیا نتیجہ مدینہ منورہ کا رہا, یہ سمجھنے کی چیز. جب وہاں جا کر محنت کی تو ان کو سب سے پہلے ٹھکانہ دیا, پناہ دی اسد ابن زرارہ نے. یہ استاد بن کر گئے, روایتوں میں الفاظ فکان المقری, یہ استاد تھے, پڑھانے والے تھے. تو ان کو جگہ دی اسد ابن زرارہ نے. استاد پڑھانے کے لیے رکھیں گے, اس کے رہنے کا انتظام کرنا ہے, ہمیں کرنا پڑے گا, رہنے کا انتظام کرنا ہے اور اس کی تنخواہ سیلری کا انتظام کرنا ہے. اسد ابن زرارہ نے اپنے مکان میں رکھا, ان کے کھانے پینے کا نظم کیا. اب اسد ابن زرارہ اور مصعب ابن عمیر دونوں ساتھ میں مل کر پورے مدینے پر محنت کر رہے ہیں. آپ علماء کرام ہیں اور آپ کے ساتھ ذمہ دار ہیں, دونوں مل کر پورے علاقے کے اوپر محنت کر رہے ہیں, اس پورے ضلع پر محنت کر رہے ہیں, پورے صوبے پر محنت کر رہے ہیں. مصعب ابن عمیر استاد ہے اور اسد ابن زرارہ ذمہ دار, دونوں کا ساتھ ہے, دونوں کی ٹیم ملی ہوئی ہے, دونوں مل کر کام کر رہے ہیں. کس طرح کام کر رہے ہیں, کیسے کام کر رہے ہیں, ایک بات ہمیشہ سمجھ لو, علماء کے ہم محتاج ہمیشہ رہیں گے, ان کی رہبری کی ضرورت ہمیں ہمیشہ پڑے گی. کب تک پڑے گی بولو, ہمیشہ, موت تک نہیں, جنت میں بھی ضرورت پڑے گی. جنت میں بھی ڈھونڈیں گے کہ مول صاحب کہاں ہے, مفتی صاحب کہاں ہے, علماء کرام کہاں ہے, ان کے بغیر جنت میں بھی ادھورے رہیں گے ہم. علماء کا اکرام کرنا ہے, علماء کا احترام کرنا ہے. جو آدمی علماء کا احترام کرتا ہے اللہ اس کی نسلوں میں علماء پیدا کرتا ہے. یہ خود عالم نہیں ہے لیکن اس کی نسلوں میں اللہ علماء اور مفتی پیدا کرے گا, اس لیے کہ علماء کی عزت کرتا ہے, احترام کرتا ہے, ان کو خوش رکھتا ہے. ان سے دعائیں لو, ان کو خوش رکھو, کبھی ان کو تحفے تحائف دیا کرو اور کبھی ان سے دعائیں لیا کرو. یہ بہت بڑی چیز ہے, اس لیے کہ یہ علم والے ہیں. علماء کا احترام, علماء کے ہم محتاج جنت میں بھی. جنت میں اللہ سارے جنتیوں کو جب جنت کے اندر نعمتیں دے دے گا, اللہ پوچھے گا میرے بندو خوش ہو, خوش ہو, سب بندے کہیں گے اللہ کیوں خوش نہ ہو, آپ نے سب کچھ تو دے دیا, ساری نعمتیں دے دی, اب کیوں خوش نہ ہو ہم. اللہ کہیں گے سلونی, اور بولو, بولو اور کیا چاہیے. وہ سوچیں گے اب کیا مانگے ہم, سواری بھی ہے, گھر بھی ہے, بنگلہ بھی ہے, باغیچہ بھی ہے, پھل فروٹ بھی ہے, میوے بھی ہے, بیویاں بھی ہے, جنت کی حوریں بھی ہے. اور کیسی جنت کی حوریں بتاؤ, 3 بجے تک رکنا پڑے گا, پھر دوسری لائن پہ چلی جائے گی بات, تو 3 بجے تک رکنا پڑے گا. تیار ہو, جان دو ابھی نہیں بتاتا ہوں. جنت کی حوریں بھی ہے, اوہو کیسی حوریں, بس مختصر اتنا سمجھ لو, جیسے جنتی جنت میں انٹر ہوگا سامنے ایک حور اس کے انتظار میں کھڑی ہوگی. وہ اس کو دیکھے گا, یورا مخ ساتحا, دیکھے گا نا جب, تو دیکھنے میں اس کی خوبصورتی کے اندر اتنا مگن ہو جائے گا کہ 40 سال ویسے دیکھنے میں گزار دے. کتنے سال, 40 سال. اس طرف والی کہے گی او اللہ کے بندے ادھر بھی تو دیکھ, جب ادھر دیکھے گا او ہو یہ تو اس سے بھی اوپر ہے, اس کو دیکھنے میں بھی 40 سال گزر جائیں گے. ادھر والی آواز دے گی یا عبداللہ, او اللہ کے بندے یہاں بھی تو دیکھ. اب ادھر دیکھے گا تو اس کو یہ تو اور اس سے بھی اوپر کی ہے, اور اوپر کی ہے, تو یہ اس کی طرف دیکھ کر خوش ہو جائے گا. پھر اوپر سے آواز آئے گی ارے اوپر بھی تو دیکھ, تو اوپر دیکھے گا تو یہ تو اور سب سے نرالی ہے. تو 160 سال تو خالی بولو دیکھنے میں ہی گزر جائیں گے, 160 سال تو دیکھنے میں ہی گزر جائیں گے. اللہ 72 بیویاں دے گا ایسی, کتنی, 72 بیویاں, 72 بیویاں, اور ہمیشہ کی زندگی, طاقت ہمیشہ کی, جوانی بھرپور ہمیشہ کی. اب تمہاری بنگال والی بیوی بھی ساتھ میں ہوگی, ہاں جنت کی بھی ہوگی, بنگال کی بھی ہوگی. اب بیوی جو ہے وہ دو نکاح والا ہے اس میں کوئی,
नाम नहीं लेना मल साहब, बीवी रहने नहीं देगी तो वहां कैसे बर्दाश्त करेगी वो, झगड़ा होगा, दोनों में झगड़ा होगा। अम्मा आयशा रजी अल्लाह तआला ने फरमाती है कि जन्नत की औरतें और दुनिया की औरतें झगड़ेगी, वो कहेगी तुम हटो तुम्हारा कुछ नहीं, वो जन्नत की औरतें कहेगी अरे जाओ हमें तो अल्लाह ने अपने हाथों से बनाया है, मुश्क और अंबर से बनाया है, हमें पेशाब नहीं आता, हम गंदगी नहीं करते, हमें रींट नहीं आता, हम साफ सुथरी है, पाक साफ है एकदम। ये जन्नत की हूरें कहेगी। दुनिया की औरतें, दुनिया की औरतें पीछे थोड़ी है, पीछे नहीं रहेगी, वो इनको जवाब देगी ठीक है तुम बहुत पाक साफ हो और मुश्क और अंबर से बनी हो, लेकिन हम तो ऐसे माहौल से आ रही है जहां हमने नमाजें पढ़ी है, तुम्हें क्या पता नमाज क्या होती है, हमने रोजे रखे हैं, हमने सदके किए हैं, हमने ज़कातें दी है, इसका तुम्हें क्या अंदाजा। अम्मा आयशा फरमाती है फ़ग़लबतहुन्ना, बस ये दुनिया की औरतें इन जन्नत की औरतों पर गालिब आ जाएगी, जीत जाएगी। वाह वाह मजे हैं, दुनिया की औरतें जन्नत में जन्नत की हूरों पर गालिब और दुनिया में शोहरों पर गालिब। अल्लाह कहेंगे सलूनी मांगो और मांगो कुछ, तो बंदे कहेंगे सब तो दे दिया अल्लाह क्या मांगे अब। अब वो हैरान होंगे परेशान होंगे तो कहेंगे भाई मुफ्ती साहब को ढूंढो, हमारे इलाके के मुफ्ती साहब कहां है, मौलाना साहब कहां है, आलिम साहब कहां है, सब ढूंढते ढूंढते इनके पास जाएंगे। कहा मौल साहब अल्लाह कहते हैं सलूनी मांगो और मांगो और मांगो, क्या मांगे अभी हम, तो मौलाना साहब आपको बताएंगे कि अरे अल्लाह के बंदो अभी तो बहुत बड़ी चीज मांगने की बाकी है। क्या? अल्लाह को देखा तुमने, अल्लाह का दीदार किया, अल्लाह का दीदार मांगो, अल्लाह को देखो तुम्हें कैसा मजा आ रहा है। अल्लाह का दीदार मांगेंगे कि अल्लाह अपना दीदार करा दे, अल्लाह दीदार का प्रोग्राम करेगा बहुत बड़े मैदान में जो सफेद मैदान होगा और जहां पर नूर के मिंबर बिछाए जाएंगे, सारे मिंबरों पर अंबिया अलैहिस्सलाम होंगे और हर मिंबर के साथ कुर्सियां लगी होगी जहां पर उस नबी के उम्मत के उलमा होंगे और बाकी पब्लिक खड़ी होगी, सब गाड़ियों पर सवारियों पर घोड़ों पर सब पर आए होंगे, सबकी पार्किंगें अलग होगी और फिर अल्लाह ताला का अल्लाह ताला की अपनी तजल्ली का जहूर फरमाएंगे, अपनी तजल्ली का जहूर फरमाएंगे। 70,000 हिजाबात के साथ अल्लाह ताला अपना जहूर फरमाएंगे, जन्नती एकदम महव हो जाएंगे, खुश हो जाएंगे और सारी जन्नत की नेमतें भूल जाएंगे। इतनी बड़ी इतना बड़ा मजा आएगा अल्लाह के दीदार में। जब ये अपने घर पर लौटेंगे बीवियों के पास और बीवियों से कहेंगे, बीवियां इनको कहेगी अरे अल्लाह की बंदियों तुम्हारे अल्लाह की, वो बीवियां कहेगी तुम्हारा चेहरा आज तो अलग ही दिख रहा है, अलग ही तरह का अंदाज है, बिल्कुल खिला हुआ और एकदम नूर और मुनव्वर, क्या बात है। वो कहेंगे कि हम अल्लाह का दीदार करके आए हैं। फिर कहेगी तुम्हारा चेहरा भी तो मुनव्वर लग रहा है, तो वो जन्नत की औरतें कहेगी हमने यहीं पर अल्लाह का दीदार कर दिया, अल्लाह ने हमें यहीं रहते हुए दीदार करा दिया। उलमा की रहबरी की जरूरत तो पड़ेगी, पड़ेगी ना। हाँ, अब इनके साथ मिलकर काम करना, तो असद इब्ने जुरारा जिम्मेदार है और मुसाब इब्ने उमेर कारी है, मुकरी है, पढ़ाने वाले, मिलकर काम कर रहे हैं। कैसे कर रहे हैं? दोनों मिलकर पूरी फिक्र कर रहे हैं कि मदीने में किससे मिले, एक एक से जाकर मिल रहे हैं, एक एक से, और समझा रहे हैं, एक एक से मिल रहे हैं, समझा रहे हैं, जो आए इनको पढ़ा रहे हैं, मुसाब इब्ने उमेर पढ़ा रहे हैं। और ऐसा मुनज्जम निजाम बना दिया मुसाब इब्ने उमेर ने, अल्लाह अकबर, के वो खुद पढ़ा रहे हैं और इनके हाथों जो पढ़ के थोड़ा काबिल हो गया, तैयार हो गया, उसको दूसरी जगह बिठा दिया पढ़ाने के लिए, फिर जो तैयार हो गया उसको दूसरी जगह बिठाने के लिए, पढ़ाने के लिए बिठा दिया। एक सरदार के पास गए, बड़े आदमी के पास, साद इब्ने मुआज के पास। साद इब्ने मुआज से जाके मुसाब इब्ने उमेर ने बात की कि हजरत ये हमारे मेहमान हैं, कुछ कहना चाहते हैं आपसे। साद इब्ने मुआज अमीर आदमी, बड़े आदमी, वो एकदम भड़क गए कि यार क्या तुम लोग किसी के पास भी आ जाते हो, न किसी को जानते हो न पहचानते हो, बस कोई भी परदेशी कहीं भी आके बात करना शुरू कर देता है।
تو بہت زیادہ بھڑک گئے. تو اسد ابن زرارہ جو ذمہ دار تھا اس نے کنٹرول کر لیا. دیکھو استاد اور ذمہ دار دونوں کی ٹیون ملی ہوگی تو کام بہت آگے بڑھے گا, اور دونوں میں اگر ذرا بھی اختلاف ہوگا مسئلہ بگڑے گا, مسئلہ خراب ہوگا, بے برکتی آئے گی, وہ مکتب آگے نہیں بڑھے گا. اور دونوں کی ٹیون ملانے کے لیے سب سے بڑا گھر کیا ہے معلوم ہے؟ دونوں کو برداشت کرنا پڑے گا, استادوں کو ذمہ داروں کی سہنا پڑے گا اور ذمہ داروں کو استادوں کی سہنا پڑے گا. تھوڑا برداشت کرنا پڑے گا, بڑا کام لے کر چل رہے ہیں تو تھوڑا جھیلنا پڑے گا. ایک دم سے ہم اپنا غصہ باہر نکالیں گے کام خراب کر ڈالیں گے, بالکل خراب کر دیں گے کام. تھوڑا جھیل لو, برداشت کر لو. یہ برداشت کر لو گے انشاءاللہ کام بہت آگے جائے گا, بہت آگے جائے گا. اللہ کے لیے برداشت کیا, میرے نبی کی سیرت میں پڑھو گے کتنی جگہ آپ نے برداشت کیا ہے, اپنوں سے بھی جھیلا ہے, پرایوں سے بھی جھیلا ہے. برداشت کر کے چلو گے, کرو گے, برداشت کرو گے, کام آگے بڑھے گا. مصعب ابن عمیر کی بات پر جب وہ بھڑک گئے تو اسد ابن زرارہ نے تھپکی لگا دی. انہوں نے کہا بھائی صاحب تو بھڑکتا کیوں ہے یار, دونوں کی دوستی تھی, کہ تو بھڑکتا کیوں ہے, یہ پردیسی آدمی ہے بیچارہ, کچھ کہنا چاہتا ہے, تو سن بات, اگر سمجھ میں آئے تو ٹھیک ہے, نہ سمجھ میں آئے تو کوئی بات نہیں, بھڑکتا کیوں ہے. اب انہوں نے بات کہنا شروع کیا, کہو مصعب, کہو. مصعب ابن عمیر نے دین کی دعوت پیش کی, اللہ کے نبی کا تعارف کرایا, قرآن کا تعارف کرایا, قرآن پڑھ کر سنایا. او ہو, اسی جگہ ڈھیر ہو گئے, کیونکہ بات حق تھی. اور یاد رکھنا, حق بات حق نیت سے حق طریقے پر کہی جائے گی تو جلدی یا دیر میں اثر انداز ہو کر ہی رہے گا, لیکن شرط ہے بات حق ہو, ایک. دوسری شرط ہے حق نیت ہو, اور تیسری شرط ہے حق طریقہ ہو. بات بھی حق ہو, نیت بھی حق ہو, اور طریقہ بھی حق ہو, تو وہ بات اثر کرے گی. اب مصعب ابن عمیر نے فوراً ہاتھ بڑھا کر کلمہ پڑھ لیا. اب مصعب ابن عمیر نے کلمہ پڑھ لیا, شام ہوتے ہوتے ان کے پورے, یہ قبیلے کے سردار تھے, ان کے پورے قبیلے بنو عبد الاشحل نے کلمہ پڑھ لیا, اور ایک ہی دن میں پورے کا پورا قبیلہ اسلام میں داخل ہو گیا. یہ مدینے کا واحد قبیلہ ہے جو ایک دن میں پورا قبیلہ ایک ساتھ اسلام میں آ گیا. اس طرح دو سال کے عرصے میں مدینے کے ہر گھر میں کلمہ پہنچا دیا, دو سال میں مدینے کے ہر گھر میں کلمہ پہنچا دیا. دونوں ملے ہوئے تھے اور مل جل کر محنت کر رہے تھے, ملی جلی محنت تھی, ملا جلا کام تھا, دونوں ایک دوسرے کو سنبھال کر اور لے کر چل رہے تھے. اللہ نے اس کی برکت سے پورے مدینے کے اندر دو سال کے عرصے میں ہر گھر میں اسلام پہنچا دیا, حتیٰ کہ اب جمعہ کی نماز کے لیے مسلمان جمع ہوئے. تو اسد ابن زرارہ نے کہا بھائی جمعہ پڑھنا چاہیے, سارے لوگ یہود اپنا عید کا دن مناتے ہیں اور نصارہ انہوں نے اپنے تہوار کا ایک دن بنا لیا ہے. اتوار کا دن, اتوار کا دن کس کا ہے معلوم ہے؟ نصارہ کا ہے. اور سنیچر کا دن یہود کا ہے. تو ان لوگوں نے آپس میں سوچ کر جمعہ کا دن طے کر لیا. اسد ابن زرارہ نے ایک جانور ذبح کیا اور جانور ذبح کرنے کے بعد سب کو کھلایا, دو رکعت نماز پڑھی, کا دو رکعت نماز پڑھتے ہیں شکرانے کی اور عید کی نماز, اور پھر سب کو گوشت کھلایا. یہ جمعہ کی نماز تھی. یہ مسلمانوں نے جمعہ اپنے اجتہاد سے شروع کر دیا, پھر قرآن کریم نازل ہوا اور قرآن نے ان کے اجتہاد کی تصویر فرما دی. اتنا بڑا کام, ہر گھر میں کلمہ پہنچ گئے. اب کئی جگہ پڑھانے والے ہو گئے. مدینہ منورہ میں تین اس زمانے کے بڑے بڑے مکتب ہو گئے, بڑے بڑے مکتب تین, جو بڑے سینٹر کی حیثیت رکھنے والے تین بڑے مکتب. ابھی حضور مدینہ نہیں گئے, یہ مصعب ابن عمیر کی محنت ہے, یہ اسد ابن زرارہ ان کے ساتھ لگ کر دونوں محنت کر رہے ہیں, ایک ذمہ دار اور ایک استاد. دونوں کی محنت پر اللہ نے پورے مدینے کا ماحول بنا دیا. آپ معلم حضرات ہیں, آپ ذمہ دار حضرات ہیں, آپ کی ٹیون ملی رہے گی, اللہ پورے بنگال میں ایک مثال قائم کر دے. کوئی بعید نہیں اللہ کی ذات سے, اختلاف مت کرو, لڑائی جھگڑے لے, امیر ہونے کا جذبہ نکال دو. میں بڑا ہوں یہ جذبہ ختم کرو, یہ تو اللہ کو بھی پسند نہیں. چھوٹے بن کر کام کرو, اللہ بڑا بنائے گا. من تواضع للہ رفعہ اللہ,
جو نیچے جھکے گا اللہ اونچا کرے گا, اور جو اوپر جانے کی کوشش کرے گا اللہ پچھاڑے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اونٹنی تھی, ایک اونٹنی, وہ اونٹنی بہت تیز دوڑتی, بہت تیز دوڑتی, کوئی اونٹنی اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی. ایک مرتبہ ایک دیہاتی آیا اونٹنی لے کر اپنے یہاں سے مدینے میں, اور حضور کی اونٹنی اور دونوں اونٹنیاں چلنے لگی تو دیہاتی کی اونٹنی آگے نکل گئی. صحابہ لال پیلے ہو گئے, انہوں نے کہا یار تو ایسی اونٹنی لایا, میرے نبی کی اونٹنی سے آگے نکل رہی ہے, بہت زیادہ غصہ کرنے لگے. آپ نے کہا او رک جاؤ, غصہ مت کرو. غصہ کیوں کر رہے ہو؟ یہ تو اللہ کی سنت ہے, قدرت ہے کہ جو چیز اپنا سر اونچا اٹھاتی ہے اللہ اسے نیچا کر کے دکھاتے. یہ اونٹنی کا سر اوپر ہو رہا تھا کہ میں سب سے آگے رہتی ہوں, اللہ نے دیہات کی اونٹنی لا کر اس کا سر نیچا کر دیا, اس کو آگے بڑھا دیا. مل جل کے محبت سے کام کرو, کوئی اختلاف مت کرو, پیار محبت سے, اور ہر آدمی چھوٹا بن کے کام کرے گا, محبت خود بخود ہو جائے گی. سارے جھگڑے جو ہے نا وہ بڑے بننے کے ہوتے. میں سینٹر کا ذمہ دار ہوں, میں ہلکے کا ذمہ دار ہوں, میں بڑا ہوں, میں فلانا ہوں, اس طرح آپس کے اندر اختلافات پیدا ہوتے اور بڑی بڑی سخت جنگیں ہو جاتی ہیں اس کے اوپر, اور کام پورا بکھر جاتا ہے, منتشر ہو جاتا ہے. آدمی کی کامیابی کی نشانی ہے کہ چھوٹا بن کے کام کرو. چھوٹا بن کے کام کرو گے انشاءاللہ کام خوب بڑھے گا, خوب پلے گا. ارے بھائی کام ہونا مقصد ہے, اللہ کے یہاں تو ہمارا نام درج ہے, کون کام کر رہا ہے. دنیا والوں کے سامنے چاہے پتا نہ چلے. یہ دوسرا نقشہ تھا, اب تیسرا نقشہ مدینہ منورہ کی محنت کا. مدینہ منورہ میں آپ نے کیا کام کیا؟ اب جب مدینہ کے ہر گھر کے اندر اسلام جا چکا, سب تمنا کرنے لگے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بلا لو. حضور تشریف لے آئے, مدینے سے سارے, مکے سے سارے مسلمان تو تقریباً جا چکے تھے, حضور کا انتظار سب کر رہے ہیں, حضور کا سب انتظار کر رہے ہیں. اور انتظار کرتے کرتے ایک مرتبہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وہ باہر آ رہے ہیں مدینے کے, اور قبا تک آ کر انتظار کر کے واپس جا رہے ہیں, پھر آ رہے ہیں, پھر واپس جا رہے ہیں, پھر آ رہے ہیں, پھر واپس جا رہے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں سے سفر شروع کیا, رات کو آپ کے گھر کے چاروں طرف گھیراؤ ڈال دیا ان لوگوں نے. وَهُمْ مِئَةٌ مِّن سَنَادِيدِ قُرَيْش, 100 قریش کے سرداروں نے گھیراؤ ڈال دیا. ان کو پتا چل گیا کہ آج شاید حضور بھی جا رہے ہیں, تو چلو پہلے سے ہی ہم سب مل کر کام نپٹا دیں. بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر صدیق دونوں نکلے, آپ کے ساتھ عامر ابن فہیرہ حضرت ابوبکر کے غلام, اور چوتھا آدمی عبداللہ ابن اریقط, اس کو کرائے پر لیا تھا. یہ عبداللہ ابن اریقط جو ہے یہ غیر مسلم تھا, نام عبداللہ ابن اریقط تھا, لیکن یہ راستوں کا بڑا ماہر تھا, تو اس کو کرائے پر اجرت پر لیا تھا کہ تو ہم کو ایسے راستے سے لے جا کہ لوگوں کو پتہ نہ چلے. تو یہ چار آدمی نکلے, عبداللہ ابن اریقط کو دونوں اونٹنیاں حوالے کر دی کہ تیسرے دن غار ثور پر آ کر یہ اونٹنیاں لے کر تیار ہو کر آ جانا صبح صبح میں, اور ہم وہاں سے نکل جائیں گے. تین دن آپ غار ثور کے اندر ٹھہرے, اور اس کے بعد دونوں اونٹنیاں وہاں پہنچ گئی, اور تیسرے دن صبح کے وقت میں یہ چاروں مدینے کی طرف روانہ ہو گئے. آگے حضرت حضور ہیں, پیچھے حضرت ابوبکر صدیق ہیں, دوسری اونٹنی پر عامر ابن فہیرہ ہے, عبداللہ ابن اریقط ہے, اور عامر ابن فہیرہ ہے. یہ چلتے چلتے سیدھے قبا تک پہنچے, راستے میں اور بھی واقعات ہوئے. قبا پہنچے, وہ مدینے والے روزانہ آ کر جا رہے ہیں, آ رہے ہیں, جا رہے ہیں, آ رہے ہیں, جا رہے ہیں. اس دن واپس جا رہے تھے, کسی یہودی نے جو اپنے دیوار کے اوپر چھت پر چڑھا ہوا تھا, اس نے کہا یا اہل یثرب, او یثرب والو, تم جس کے انتظار میں آ رہے ہو شاید وہ مہمان آ رہے ہیں. وہ آ رہے ہیں, سارے مدینے والے آ گئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قبا میں گئے, اور قبا میں جا کر آپ نے وہاں پر قیام فرمایا, وہاں قیام فرمایا. کلثوم ابن ہدم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو قبا میں رہتے تھے, ان کے مکان میں آپ نے مہمان اترے آپ وہاں پر, اور 14 دن ٹھہرے, اور ایک مسجد بھی بنا دی. مسلم مسجد تقوی من اول یوم احق ان تقوم فی, جس کی شان میں یہ آیت اتری ہے, یہ مسجد قبا بنی. اس کے بعد پھر 14 دن کے بعد آپ مدینے کے لیے روانہ ہوئے, سارے انصار صحابہ آپ کے ساتھ میں, قبیلہ وار سب نے قطاریں لگا دی, اور مدینے تک. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب وہاں سے پہنچے, تھوڑے آگے جمعہ کے دن روانہ ہوئے,
اور جمعہ کے دن مدینے سے نکلے تو آگے چل کر بنو سالم کا محلہ آ گیا، زوال ہو گیا، جمعہ کی نماز آپ نے وہاں پڑھائی۔ یہ اسلام کا پہلا جمعہ تھا حضور کے ساتھ، حضور کے ساتھ اسلام کا پہلا جمعہ تھا بنو سالم کے محلے میں، اور وہاں پر آج مسجد جمعہ بنی ہوئی ہے مدینہ منورہ میں۔ وہاں سے پھر روانہ ہوئے تو انصار نے دو قطاریں لگا کر مدینے تک آپ کے استقبال میں کھڑے ہو گئے، ہر قبیلہ الگ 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 کھڑا ہے۔ مدینے کے قریب پہنچے، آج مدینے والوں پر اتنی خوشی ہے، اتنی خوشی ہے جس کا کوئی اندازہ نہیں ہے۔ مرد، عورتیں، بچے، جوان، عورتیں، بچیاں چھتوں کے اوپر چڑھ کے پڑھ رہی ہیں، بچیاں چھتوں کے اوپر چڑھ کر پڑھ رہی ہیں، طلع البدر علینا من سنیات الوداعی، طلع البدر علینا من سنیات الوداعی۔ پھر کہہ رہی ہے نحن جوار من بنی النجار، یہ اشعار پڑھ رہی ہے سب۔ حضرت انس کہتے ہیں ایک دن زندگی کا مجھے خوب یاد ہے، دو دن، ایک دن جس دن میرے آقا مدینے میں داخل ہوئے تھے، مدینے کی ہر چیز منور تھی، ہر چیز کھلی ہوئی تھی، اور ایک وہ دن تھا جس دن آقا کی وفات ہوئی ہے، مدینے کا ہر دن تاریخ تھا، ہر دن پر اندھیرا چھایا ہوا، ہر چیز پر اندھیرا چھایا ہوا۔ آپ چلتے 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 مدینے کے جیسے قریب پہنچے، صحابہ کی خوشیوں کی انتہا، اب ہر قبیلہ آپ کی اونٹنی کی نکیل پکڑ رہا ہے، یا رسول اللہ میرے غریب کھانے پر، یا رسول اللہ میرے غریب کھانے پر، میرے گھر پر قیام فرماؤ، آپ کے قدم میرے گھر پڑ جائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دعوہا، اس کی لگام چھوڑ دو، لگام مت پکڑو، فإنها مامورۃ، اس کو وہاں سے حکم مل چکا ہے کہاں ٹھہرنا ہے، یہ جہاں ٹھہرے گی وہاں رکوں گا میں۔ آپ نے بھی لگام چھوڑ دی، اس کی گردن پر ڈال دی، آپ نے بھی لگام اس کی گردن پر ڈال دی، صحابہ نے بھی چھوڑ دی، سب کو پکڑنے سے منع کر دیا۔ اب اونٹنی چلتے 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 چلی، آبادی ساری پار کر لی، پار کر کے ایک ویران جگہ تھی، وہاں جا کر بیٹھ گئی، تھوڑی دیر بیٹھی، سب انتظار میں کھڑے رہے۔ اس کے بعد اٹھی، اٹھ کر واپس مڑی، اور واپس مڑ کر پھر آبادی کی طرف آنا شروع ہوئی۔ اب سب کی نگاہیں اس اونٹنی کے اوپر پھٹی ہوئی ہے کہ یہ اونٹنی کہاں بیٹھتی ہے، آج اس امت کا خوش نصیب کون ہے جسے قیامت تک میزبان رسول ہونے کا شرف ہوگا، ایسا کون ہے؟ سب کی نگاہیں ایک دم پھٹی ہوئی ہے۔ اونٹنی چلتے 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 ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان کے سامنے بیٹھے، اس گھرانے کی خوشیوں کی انتہا نہیں، ایک دم خوشی سے حضور کا سامان اٹھایا اور اپنے گھر میں داخل کیا، سب کو معلوم پڑ گیا کہ یہ امت کا خوش نصیب آدمی ہے۔ آپ وہاں رہے 6-7 مہینے تک وہاں رہے، اس کے بعد آپ نے اس دوران میں یہ کہا، بھائی میری اونٹنی پہلے جہاں بیٹھی تھی وہ جگہ کس کی، اس کو بلاؤ میرے پاس، وہ جگہ مجھے خریدنی ہے، سودا کرنا ہے، مجھے وہاں مسجد بنانی، مجھے وہاں مسجد بنانی۔ لوگوں نے کہا حضرت وہ دو یتیم بچوں کی ہے، سہل اور سہیل، یہ دونوں بچے اسد ابن زرارہ کی تربیت میں تھے، تو اسد ابن زرارہ سرپرست تھے، دونوں بچوں کو لے کر آئے اللہ کے نبی کی خدمت میں۔ آپ نے فرمایا اچھا تمہاری ہے زمین، آپ نے فرمایا سامنونی بحائتکم یا بنی النجار، او بنو النجار یہ اپنا باغ اور زمین جو ہے مجھے بیچو گے، مجھے خریدنی۔ انہوں نے کہا اللہ کے رسول لا نطلب ثمن ہو الا الى اللہ، ہم اس کی قیمت اللہ سے لیں گے، ہم نے دے دیا، ہم نے آپ کو دے دیا، اس کی قیمت اللہ سے لیں گے ہم۔ آپ نے کہا نہ نہ، مجھے قیمت سے خریدنا۔ اس کی قیمت طے ہوئی 10 دینار، 10 دینار اس زمانے کی بڑی رقم۔ یہ 10 دینار کس نے دیے؟ مسجد نبوی بن رہی ہے اور مسجد نبوی کی پہلی بنیاد میں جس خوش قسمت اور خوش نصیب کے 10 دینار اور پیسے پہلے پڑے ہیں، وہ اس امت کا وہ خوش نصیب ہے جنہیں ہم سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں۔ سب سے پہلے پیسے حضرت ابوبکر صدیق کے پڑے، مسجد بن گئی، تیار ہو گئی۔ اب مسجد بننے کے بعد آپ نے محنت شروع کی، دیکھو گھر نہیں بنا ابھی آپ کا، آپ تو ابھی مہمان ہیں، امت مسجد کی زیادہ محتاج ہے گھر کے مقابلے میں، اس لیے کہ مسجد جڑنے کی جگہ ہے، مسجد ملنے کی جگہ ہے، مسجد مشورے کی جگہ ہے، مسجد کام کو پورے علاقے میں پھیلانے کی جگہ ہے۔
ابھی مسجد بنائی، گھر نہیں بنا، مسجد بننے کے بعد پھر آپ کے حجرے بنے. اب اس مسجد کے اندر آ کر آپ نے کیا کام شروع کیا؟ یہ مدینہ منورہ اسلام کی پہلی بستی ہے، اسلام کی پہلی بستی ہے. اس سے پہلے اسلامی بستی کوئی نہیں، مکہ اسلامی بستی نہیں تھا، مکہ میں تو نماز پڑھنا بھی مشکل تھا، حرم میں، وہ اسلامی بستی نہیں. اسلامی بستی پہلی مدینہ منورہ ہے. اس اسلامی پہلی بستی کو حضور نے جن بنیادوں پر اٹھایا ہے، بس وہی بنیادیں قیامت تک رہے گی. ہمیں کوئی نیا کام نہیں کرنا ہے، کوئی نیا کام نہیں کرنا ہے، وہی بنیادیں قیامت تک رہے گی. حضرت امام مالک علیہ رحمہ فرماتے ہیں، لَن يُصْلِحْ آخِرُ هَذِهِ الْأُمَّةِ إِلَّا بِمَا صَلَحَ بِهِ أَوَّلُهَا. اس امت کی اصلاح اور اس امت کا سدھار اور اس امت میں اچھائیاں جس راستے سے اور جس طریقے سے پہلے آئی تھی، بس وہی طریقے سے آخر میں بھی آئے گی. کوئی نیا کام نہیں ہے، کام وہی ہے ہمارا. یہ ہمارا جو منظم مکتب ہے، یہ کوئی نیا کام نہیں ہے. 1400 سال پہلے جس کی بنیاد میرے آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم نے ڈالی ہے، وہی کام ہے. بس نہج طریقہ، طریقیفیت یہ بدلتا رہا ہر زمانے کے حالات کے اعتبار سے، ورنہ کام وہی ہے، نیا کوئی کام نہیں. آپ نے کیا کام کیا؟ سارے طبقوں کو جوڑا، اونچ نیچ ختم کر دی، اونچ نیچ ختم کر دی، کہ تو شیخ ہے، پٹھان ہے، تو بڑا ہے، تو اونچے خاندان کا ہے، یہ نیچے خاندان کا ہے. نہ، اونچ نیچ ختم کر کے سب کو ایک ساتھ جوڑا. غریب طبقہ بھی ہے، امیر طبقہ بھی ہے، پڑھا لکھا طبقہ بھی ہے، ایجوکیٹڈ طبقہ بھی ہے، مالدار طبقہ بھی ہے، تاجر اور بزنس مین بھی ہے، کھیتی باڑی کرنے والے انصار مدینہ بھی ہے، مہاجرین بھی ہیں، عبد الرحمن ابن عوف، عثمان ابن عفان، ایسے بڑے مالدار لوگ بھی ہیں، خالد ابن الولید، ایسے جنگی ماہر بھی ہیں، اسی طرح ولید حضرت اکرمہ ابن ابی جہل اور عروہ ابن مسعود ثقفی، ایسے بادشاہوں کے درباروں میں جانے والے لوگ بھی ہیں. ہر طبقے کو آپ نے مسجد میں جوڑا. علماء کا طبقہ بھی ہے، مفتیان کرام کا طبقہ بھی ہے، سعد ابن معاذ بھی ہے. سعد ابن معاذ کون؟ سعد ابن معاذ، سعد ابن معاذ، عالمہم بالحلال والحرام، میری امت کا سب سے بڑا مفتی سعد ابن معاذ. اس امت پہ حلال حرام کے سب سے زیادہ جاننے والے سعد ابن معاذ ہیں. عالمہم بالفرائض، فرائض اور وراثت کے سب سے زیادہ عالم اور ماہر زید ابن ثابت ہے. عبی ابن کعب، اس امت اقرؤہم بالقرآن، اس امت کے سب سے بڑے قاری عبی ابن کعب ہے. عبی ابن کعب، عبی ابن کعب سے ایک مرتبہ کہا اللہ کے نبی نے، عبی قرآن سناؤ، لم یکن سناؤ، مجھے سورہ بینہ سناؤ. تو حضرت عبی کہنے لگے، یا رسول اللہ آپ کو کیا سناؤں میں؟ اقرؤ علیک وعلیک انزل، آپ کو سناؤں جبکہ قرآن تو آپ پر خود اترا ہے، میں آپ کو کیا سناؤں؟ تو حضور نے فرمایا، امرنی ان اسمع من، اللہ نے حکم دیا ہے کہ تیرے سے سنو. اللہ نے کہا ہے میرے محبوب عبی سے سنو. تو عبی کہنے لگے، آنکھیں نمناک ہو گئی، آنکھیں گلی ہو گئی، کہنے لگے، اسمانی ربی، میرا آقا، اللہ نے میرا نام لے کر بولا ہے، میرا نام لے کر بولا تھا. آپ نے کہا، ہاں تیرا نام لے کر بولا، آنکھوں میں سے آنسو گر گئے، اللہ نے میرا نام دیا، اللہ نے میرا نام دیا. عبی ابن کعب، یہ اس امت کے سب سے بڑے قاری، ایسے طبقے کو بھی جوڑا. ہر طبقے کو لے کر چلو اور ہر طبقے کو جوڑو، ہر ایک کو سینے سے لگاؤ، ہر ایک کو دل سے لگاؤ، یہ میرے نبی کے اخلاق. لڑائی جھگڑے ختم کرو، دشمنیاں مت کرو، بدگمانیاں مت کرو، اپنا پرایا مت کرو، ہر ایک کو دل سے لگاؤ، جو بھی ہے، جو جس رخ پر کام کر رہا ہے کرنے دو، لیکن ہماری اس محنت میں اس کو ہم دل سے لگائیں، دل سے لگائیں. کسی کو اپنے اپنا قائل کرنے کی کوشش مت کرو کہ بھائی تو بھی یہ کر، نہیں، جو کرتا ہے. ہم اپنی آخرت کیوں خراب کریں گے؟ ہم مل جل کر، جڑ کر، محبت سے کام کریں گے، اپنی آخرت تباہ مت کریں. کام تھوڑا کریں گے اچھا ہے، کام زیادہ کر کے اس کو اجاڑ دیں گے، یہ بہت گھاٹے والا آدمی ہے، گھاٹے والا آدمی. تھوڑا کام کرو، نہیں ہو سکتا چپ چاپ گھر پر بیٹھے رہو، جتنا ہو سکتا اتنا کرو، یہ اچھا ہے. زیادہ اور بڑا کام کر کے اس کو ختم کر دینا اور اس کو برباد کر دینا، اس کے مقابلے میں یہ اچھا ہے.
مل جل کر محبت کے ساتھ کام کرو، آپس میں جڑ کر کام کرو. آپ نے سب کو جوڑا اور پھر آپ نے پڑھانا شروع کیا، تعلیم دینا شروع کیا. ایک طرف سارے لوگوں کو جمع کرنا جن کو شعور نہیں ہے، طلب نہیں ہے، ایسے لوگوں کو مسجد میں لانا، مسجد سے جوڑنا، یہ دعوت ہے. اور جب دعوت کے عنوان پر آ گئے، اب ان کو تعلیم دینا، دین سکھانا، یہ تعلیم. دعوت اور تعلیم دونوں چیزیں. بے طلب لوگوں میں جا کر، بے غرض بن کر ان کو سمجھا کر لاؤ، اللہ سے اللہ کا تعارف کراؤ، اللہ کی پہچان کراؤ. جب وہ آ جائے، آنے کے بعد ان کو دین سکھاؤ، آنے کے بعد ان کو تعلیم دو، ان کے پڑھنے کا انتظام کرو، ان کو سکھاؤ، دین سکھاؤ. بس اس طرح محنت کی، پورے مدینے میں تھوڑے وقت میں 9 مکتب بن گئے. حضور کے زمانے میں 9 مکتب اچھے مدینہ منورہ میں چل رہے ہیں، اور پھر آہستہ آہستہ یہ پورے حجاز میں پھیلنے شروع ہو گئے، اور پھر آہستہ آہستہ اور آگے بڑھنے شروع ہو گئے، حجاز سے بھی آگے. پھر حضرت ابوبکر صدیق کا دور، یہ تو بڑے حالات کا دور تھا، حضرت عمر کا دور آیا. تو حضرت عمر کے دور میں پھر یہ مکاتب بڑھتے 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 تقریباً آدھی دنیا تک پہنچ گئے. حضرت عمر کا دور اگر میں کھولوں گا تو 2 گھنٹے اور چاہیے. ہے آپ کے پاس؟ حضرت عمر نے تو عجیب محنت کی، عجیب انداز سے کام کو آگے بڑھایا. ہر علاقے کی لسٹ منگواتے تھے، تمہارے یہاں حافظ کتنے بنے، اس سال کتنے حفاظ ہیں، لسٹ بھیجو میرے پاس، ادھر سے لسٹ بھیجو، ادھر سے لسٹ بھیجو. اور پھر حضرت عمر انعام بھی دیتے تھے. ماشاءاللہ، بصرہ میں 300 حفاظ تیار ہو گئے، کوفہ میں 400 حافظ تیار ہوئے. اس طرح حضرت عمر نے جو 2 چیزیں حضرت عمر نے خاص طور سے چلائی تھی، ایک تو یہ کیا تھا، دیکھو تعلیم میں بچے نہیں آتے تو ان کے لیے ہم کیا اسکیمیں سوچ سکتے ہیں، کیسے لاوے ان کو، بہت سارے طریقے ہیں. حضرت عمر نے 2 چیزیں سامنے رکھوائی تھی. ایک چیز تو یہ کہ بھائی جو بچے مکتب میں آتے ہیں ان کا مہینے کا وظیفہ شروع کرو. ایک زمانے تک وظیفہ دیتے رہے، یہ ایک ترکیب ہے. اب وظیفے کا نام جب آیا کہ بھائی بچوں کو مکتب میں وظیفہ ملتا ہے مہینے کا، تو وہ مائیں جو بچوں کو نہیں بھیجتی تھی فٹافٹ بھیجنا شروع کر دیا، جاؤ بیٹا مہینے کا وظیفہ ملے گا، مولانا صاحب حاضری لیں گے اور مہینہ پورا بھرا ہے تو وظیفہ ملے گا. تو جو نہیں آتے تھے وہ سب آنا شروع ہو گئے، سب آنا شروع ہو گئے. اور دوسری اسکیم یہ چلائی کہ مدینہ منورہ، حضرت عمر نے دوسری اسکیم یہ چلائی کہ جو علم اچھا حاصل کر لیتا ہے اس علم کی وجہ سے اس کے انٹرویو میں اس کو پرائیویٹ دو، اس کو آگے رکھو. حکومت کے عہدوں پر جب انٹرویو لیا جاتا تھا تو اور چیزیں جیسے وہ جانتا ہے، ماہر ہے، اس کے اندر اگر وہ علم میں آگے بڑھا ہوا ہے تو اس کو خصوصیت دو، اس کو ترجیح دے دو. یہ 2 باتیں جب ہوئی تو ایک دم سے لوگ آگے بڑھنا شروع ہو گئے. اور حضرت عمر کے دور میں معلوم ہے آپ کو، کوئی جاہل نام سے نہیں تھا. جوتے اور چپل کی دکان والا، کپڑے کی دکان والا، سبزی بازی والا، ہر ایک کے لیے حکم یہ تھا کہ جو جس کاروبار میں جانا چاہتا ہو وہ اس کاروبار کے مسائل کو سیکھے بغیر کاروبار شروع نہیں کر سکتا. تو ہر سبزی والوں کو اپنے کاروبار، سبزی کے کاروبار کا پورا علم ہوتا تھا، کپڑے والے کو اپنے کپڑے کے کاروبار کے سارے مسائل معلوم ہوتے تھے. اور عام آدمیوں کے لیے اتنا تھا کہ قرآن اچھی طرح سے پڑھنا جو بنیادی تعلیم ہے وہ سب پر فرض ہے. حضرت عمر نے ایک ٹیم بنائی تھی، کہ تمہارا کام بس گشت کرنا، دیکھتے رہو، کسی کو بھی راستے میں پکڑو قرآن سنو اس کا، اگر نہیں یاد ہے، نہیں آتا ہے، اس کو پکڑ کے جیل میں ڈال دو. کیوں نہیں آتا قرآن؟ بنیادی علم مسلمان پر فرض ہے، کیوں نہیں آتا؟ اسے جیل میں ڈالو. اب بتاؤ جب جیل میں جائے گا تو قرآن سیکھے بغیر کوئی بھی نہیں رہے گا. اور یہ ماحول حضرت عمر نے بنایا تھا. الحمدللہ بہت لمبی تفصیلات ہیں، بہت بڑا کام اللہ نے حضرت عمر سے لیا تھا، بہت بڑا کام. ایک انگریز حضرت عمر کے کارناموں کو دیکھ کر کہتا ہے کہ اگر اسلام کو 2 عمر ملتے تو پوری دنیا فتح ہو جاتی. 2 عمر اگر مل جاتے، یا حضرت عمر کو اتنی زندگی اور مل جاتی تو پوری دنیا فتح ہو جاتی. اللہ نے کام لیا. اس لیے میرے بھائیوں، آپس میں مل جل کر محبت کے ساتھ ہمیں یہ کام کرنا ہے. یہ آپ کا علاقہ بہت بڑا علاقہ ہے،
اللہ آپ سے کام لے گا. بعض مرتبہ ایسی شکلیں پیدا ہوتی ہیں کہ آدمی مایوس ہو جاتا ہے. دیکھو میں اس کی آپ کو سیرت سے مثال دوں. حضرت طفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی کی خدمت میں آئے. یہ مکہ میں جب حج کرنے کے لیے آئے زمانے جاہلیت میں تو لوگوں نے ان کو کہا, طفیل ان کی بات مت سننا, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اشارہ کر کے ان کی بات مت سننا, جو ان کی بات سنتا ہے وہ پھوٹ میں پڑ جاتا ہے, اس کے گھر میں اختلاف ہو جاتا ہے, ماں باپ اور اولاد میں جدائی ہو جاتی ہے, میاں بیوی میں جدائی ہو جاتی ہے, ان کی بات مت سننا. طفیل اتنا ڈر گئے, بعض مرتبہ ہم ڈر جاتے ہیں. وہ بولا, اے بھائی یہ کیا چالو کیا, دینیت کہاں سے آیا؟ بعض مرتبہ ڈر جاتا آدمی کہ کیسے کروں میں. کہا ہاں ڈرنا نہیں. وہ کہہ رہے اتنا ڈرا حتی وضعت القرصف فی اذنی, میں نے اپنے کانوں میں روئی ڈال دی کہ کہیں بے ساختہ اور نہ چاہے ہوئے بھی بات نہ گھس جائے میرے کان میں. تو روئی ڈال دی اور روئی ڈال کر میں طواف کر رہا ہوں. تھوڑی دیر کے بعد میں نے سوچا کہ یار طفیل تو تو خود اتنا سمجھدار آدمی اور یہ کانوں میں روئی ڈال کے کیا ایسی بے وقوفی کر رہا ہے. روئی ہٹا, بات سننے میں کیا حرج ہے, اگر بات سمجھ میں آئے تو ٹھیک ہے, نہیں سمجھ میں آئے تو کوئی بات نہیں, تو تو قوم کا سمجھدار آدمی ہے, سردار آدمی ہے, بڑا آدمی ہے. تو میں نے روئی ڈال دی اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قرآن میں نے سنا. اب قرآن تو معجزہ ہے, جیسے قرآن سنا بس وہیں دیر ہو گئی اور میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر اسلام قبول کر لیا. اور پھر حضور کو جا کے یہ پورا میں نے کارگزاری سنائی کہ رسول اللہ میں آیا تو اتنا لوگوں نے ڈرایا, اتنا ڈرایا, میں نے تو کان میں روئی ڈال دی اور پھر بعد میں روئی میں نے پھینک دی, پھر اسلام قبول کیا. اور پھر کہنے لگے, رسول اللہ میں اپنی قوم میں جا کر محنت کروں؟ آپ نے کہا جاؤ چپ چاپ نکل جاؤ یہاں سے اور اپنے علاقے میں جا کر محنت کرو. یہ گئے تھے اس عنوان پر کہ میری قوم کو مجھے پہنچانا بہت آسان ہے, سب مجھے سردار مانتی ہے, میں قوم کا بڑا ہوں, میری قوم میری ہر بات مانتی ہے, تو مجھے پہنچانا بہت آسان ہے, کوئی مسئلہ نہیں. یہ کہہ کر گئے. لیکن میں نے شروع میں بتایا کہ کام شروع میں مشکل ہوتا ہے, بہت آسان نہیں ہوتا. شروع میں پٹری پر گاڑی چڑھانی پڑتی ہے اور پٹری پر چڑھانے کے لیے راستے کچے کھڈے والے سب ہوتے ہیں. اب اس کو بڑی مشکل سے پٹری پر جب گاڑی چڑھا دی, اب چڑھنے کے بعد دوڑتی جائے, لیکن چڑھانا ہے, بغیر چڑھے نہیں کام ہوگا. تو جا کر جب محنت کی انہوں نے تو کوئی بھی مان نہیں رہا. طفیل سردار ہو ٹھیک ہے, ہم تمہاری عزت کرتے ہیں, لیکن ماں باپ کا دین تو ہم نہیں چھوڑ سکتے. ماں باپ کا دین چھوڑنا آسان کام نہیں ہے. ایک آدمی زمانے سے ایک دین پر چلا آ رہا ہے, ماں باپ کے دین پر. مشرکین مکہ یہی تو کہتے تھے. کیا کہتے تھے مشرکین مکہ کو سب سے زیادہ بھاری یہ ہوتا تھا. کیا ہوتا تھا؟ وہ کہتے تھے کہ ہم اس دین کو کیسے چھوڑے جس دین پر ہم نے اپنے آبا و اجداد کو پایا ہے, ہمارے ماں باپ جس دین پر طریقے پر چل کر آئے ہیں اس کو ہم کیسے چھوڑ سکتے. تو ایک بھی نہیں مانا. ایک عرصے تک محنت کی اور محنت کر کے پھر مایوس ہو گئے. حالی ان کی قوم میں سے ایک آدمی نے ان کی بات پر لبیک کہا, بس ان کے گھرانے کے ایک فرد میں, باقی کسی نے نہیں مانا. سنو دھیان سے سنو, یہ حضور کے پاس آئے اور آ کر کہنے لگے, یا رسول اللہ فادعوا علیہم, آپ میری قوم کے لیے بد دعا کر دو, اب یہ میری قوم ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. ایک دم مایوسی ہو گئی. کام کرتے ہیں ہم اپنے علاقوں میں, لیکن بعض مرتبہ ایسی مایوسی ہو جاتی ہے کہ ایسا لگتا ہے شاید نہیں ہو پائے گا کام, بہت مشکل لگ رہا ہے, کوئی سن بھی نہیں رہا ہے, سمجھ بھی نہیں رہا ہے, بہت مشکل لگ رہا ہے, کام نہیں ہو پائے گا. تو یہ اتنے مایوس ہو گئے, مایوس ہو کر آ کر کہنے لگے, یا رسول اللہ بد دعا کر دیجیے. اب یہ حضور کے پاس بد دعا کرانے کے لیے آئے, اللہ کے نبی نے کیا کیا, کیا کیا اللہ کے نبی نے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو رحمت للعالمین تھے, آپ نے بد دعا نہیں کی, آپ نے کہا ہاتھ اٹھاؤ, ہاتھ اٹھائے اور ہاتھ اٹھا کر دعا کی, اللہم اہد قبیلۃ دوس واتی بہم, تین مرتبہ. تو فیل کہہ رہے روایتوں میں ہے جب حضور یہ دعا کر رہے تھے تو میرے دل میں یہ آ رہا تھا کہ یار میں تو بد دعا کرانے آیا ہوں اور حضور دعا کر رہے ہیں, مجھے اچھا نہیں لگ رہا تھا.
حضور تو دعا کر رہے ہیں، میں بد دعا کرانے آیا ہوں، لیکن خیر کوئی چارہ بھی نہیں تھا. جب میں نے دعا کر لی حضور کے ساتھ، تو اس کے بعد میں اللہ کے نبی نے دو باتیں مجھے کہیں. دیکھو یہ دو باتیں زندگی بھر کام آئے گی. اتنی پیاری دو باتیں کہی حضور نے کہ جس سے میری ہمت بن گئی، میں کبھی زندگی میں پھر مایوس نہیں ہوا. یہ ہمارے سب کے لیے ہے، زندگی بھر کبھی مایوسی نہیں ہوگی. کام کا طریقہ تو یہی ہے، حق جو ہے وہ چونٹی کی چال چلتا ہے، باطل جوش کے ساتھ چلتا ہے. لومڑی باطل جو ہے وہ خرگوش کی چال چلتا ہے، ایک دم تیز. جیسے سوڈے کا بوتل کھولو، سوڈا ہوتا ہے بنگال میں، سوڈا کھولو تو جوش آتا ہے ایک دم تھوڑی دیر، اور پھر ٹھنڈا ہو جاتا. باطل ایسے چلتا ہے، حق چونٹی کی چال چلتا ہے، آہستہ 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 آہستہ. ہمیں ایسا دکھتا ہے کہ یار کچھ ہو نہیں رہا ہے، مزہ نہیں آ رہا ہے. نہیں، بہت ہو رہا ہے، بہت ہو رہا ہے. تو حضرت طفیل سے آپ نے دو باتیں کہیں جب دعا کرائی کا طفیل اب جاؤ. دو باتیں آپ نے کہیں، ایک بات تو یہ کہی طفیل ورفق بہن، جاؤ محنت کرو، ان کے ساتھ نرمی سے کام کرو، نرمی کرو. کیا کرو؟ اتنی بڑی چیز ہے نرمی، اتنی بڑی چیز ہے اللہ کی قسم، اتنی بڑی چیز ہے نرمی، اتنی بڑی چیز ہے نرمی کہ اس سے بگڑے ہوئے کام بن جاتے ہیں، بگڑے ہوئے کام بھی بن جاتے ہیں. آپ نرم پڑ جاؤ، بگڑے ہوئے کام بھی بن جاتے ہیں. اور سختی اتنی خطرناک چیز ہے کہ بنے ہوئے کام بگڑ جائیں. ایک جملہ بولا خالی، ایک جملہ، ایک جملہ. گھر میں طلاق ہو، خالی ایک جملے پر سختی اتنی بری چیز. حدیث میں ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اگر اللہ نرمی کو کوئی شکل عطا کرتے، نرمی کو مصور کر کے دکھاتے، کوئی شکل عطا کرتے، تو دنیا میں اس سے زیادہ خوبصورت کوئی چیز نہیں ہوتی. اور سختی کو اگر اللہ شکل عطا کرتے، تو اس سے زیادہ بد شکل اور بدصورت کوئی چیز نہیں ہوتی. اتنی بڑی چیز. آپ نے کہا نرمی سے کام. دیکھو طفیل، تم سردار ہو، تم کو غصہ بھی آئے گا، لوگ تم کو ادھر ادھر کی بات کریں گے تو غصہ بھی آئے گا. نرم بن جاؤ، نرم بن جاؤ، سب کے ساتھ نرمی. نرمی بہت بڑی چیز. اختلاف مت کرو، جھگڑا مت کرو، سختی مت کرو، غصہ مت کرو، برداشت کرو، برداشت کرو، برداشت کرو، جھیلتے ہوئے چلو. نرمی کرو گے، کام بگڑے ہوئے کام بن جائیں گے. ایک بات تو آپ نے یہ کہی، دوسری بات کیا کہی؟ دوسری بات آپ نے یہ کہی، ان مثلک فیہم کثیر. طفیل، جس علاقے کی بد دعا کرانے آئے ہو، اس علاقے میں تمہارے جیسے اور طفیل بہت نکلیں گے. اس کی زمین کی مٹی کھورے دو، اس میں سے طفیل کتنے نکلتے ہیں دیکھو جا کے. ایک طفیل نہیں ہے وہاں. بنگال والوں، اللہ کی قسم، جہاں تم بیٹھے ہو اس علاقے میں تمہارے جیسے اور بہت ہیں. وہ زمین کے نیچے ہے، ابھی زمین کے کنکر میں پھنسے ہوئے ہیں. بعض مرتبہ ہیرے کنکر کے ساتھ گل مڑ ہو جاتے ہیں، پتہ نہیں چلتا کہاں ہے. بہت ہے اس میں. اب جب طفیل دوسری مرتبہ جا کر محنت کی انہوں نے، اور محنت کر کے نرمی کے ساتھ، پیار کے ساتھ، شفقت کے ساتھ، تھوڑا عرصہ محنت کر کے سن 7 ہجری میں جب خیبر فتح ہوا، 80 فیملیوں کو لے کر حضور کی خدمت میں آئے. یا رسول اللہ، یہ سب مسلمان ہو گئے ہیں اور آپ کے ہاتھ پر بیعت ہونے کے لیے آئے. کتنی فیملیاں؟ 80 فیملیاں، 80 فیملیاں. اور عجیب بات یہ تھی، 80 فیملیوں میں ابو ہریرہ جیسا ہیرا بھی تھا، ابو ہریرہ والا ہیرا بھی اسی میں تھا، جس کے ہاتھوں اللہ نے حضور کی حدیثیں سب سے زیادہ لکھوائی. حضور کی حدیثیں سب سے زیادہ جس سے مروی ہے وہ حضرت ابو ہریرہ ہے. پتہ نہیں تھا ابو ہریرہ بھی ہے اس میں، ابو ہریرہ کا ہیرا بھی اس میں ہی تھا، لیکن وہ اس طرح ملا ہوا تھا کہ دکھ نہیں رہا تھا.
اب ابو ہریرہ روز دعا دیا کرتے تھے، رحم اللہ طفیل ابن عمرو الدوسی، اللہ طفیل پر رحم فرمائے، رحم فرمائے. تمہارے علاقے میں الحمدللہ بہت زیادہ صلاحیت ہے، بہت زیادہ صلاحیت، تھوڑی محنت کرو کتنے لوگ نکلتے ہیں. بچوں کی تعلیم کا اور مکاتب کو ایسے بڑھاؤ، علماء کرام ہیں، ان کا کام ہے مکاتب میں ہر بچے پر ایسی محنت کرے جم کر کہ یہ کچھ کام کا بن جائے. تعلیم اور تربیت دونوں لائن سے بچے کو آگے بڑھاؤ. اور ذمہ داروں کا کام یہ ہے کہ وہ ایک مکتب کو اچھا نمونہ بنانے کے بعد اپنے آس پاس کے علاقوں کے اندر دوسرے مکاتب کیسے کھڑے کرے، اس کی محنت اور فکر کرے. اسی طرح بالغان کے مکاتب کی بنیاد ڈالو. بالغان کے مکاتب اصل ہے اور بڑی ضرورت ان کو بھی ہے. ہر جگہ بالغان کے مکاتب کی بنیاد ڈالو. دیکھو شروع میں حالات آئیں گے، جمے گا نہیں جمے گا کوئی مسئلہ نہیں، آپ اس کی بنیاد ڈالو. تیسرے نمبر پر مستورات کے مکاتب کی بنیاد ڈالو. ہماری مائیں بہنیں عورتیں، ان کے لیے دین کے سننے کے مواقع بہت کم ہوتے، تو یہ نازک بھی ہے اور ضروری بھی ہے. تو نزاکت اور ضرورت دونوں چیزوں کو سامنے رکھ کر مستورات کے مکاتب کی بنیاد ڈالو. اور مستورات کے مکاتب جگہ جگہ پر کھولو، لیکن ان شرائط کے ساتھ جو شرائط اس کے لیے ہے. چوتھے نمبر پر جو مکاتب ہمارے اچھے چل رہے ہیں، اس میں حفظ کے درجات شروع کرو کہ بچے حافظ کیسے بنے، ان کے اندر حفظ کی شکل کیسے پیدا ہو. اور پانچویں نمبر پر ہمارے علاقے کے اندر اگر ہمیں معلمات نہیں فراہم ہو رہی ہے، نہیں مل رہی ہے، تو ابھی مجھے صبح میں سنایا، ماشاءاللہ بہت خوشی ہوئی کہ ہم ایسی بڑی بچیوں کا نظام ہم نے بنایا ہے کہ جن بچیوں کو ہم معلمہ کورس پڑھا کر تیار کرتے ہیں، کس طرح تیار کر کے وہ بچیاں پڑھانے کے قابل ہوتی ہے، یہ بہت اچھی بات ہے. اس کو بھی آپ الگ الگ ایک علاقے میں ایک جگہ پر ہیں جہاں سے بچیاں صبح آوے شام میں چلی جاوے، یہ ترتیب ہو تو زیادہ اچھا ہے. اقامت والا ادارہ بچیوں کا یہ ہمارے بزرگوں نے پسند نہیں کیا ہے، اور اس میں سوائے فتنوں کے کچھ نہیں ہے. اس لیے اس کا خاص احتیاط کریں کہ ایسا ادارہ بناوے جس میں 3-4 گھنٹہ بچی آ کر پڑھے، 5-6 گھنٹہ پڑھے، لیکن قریب سے آ سکتی ہو، صبح آئے شام میں چلی جائے اور وہ اچھی تیار ہو جائے، اور پھر ان کے ذریعے سے ہم مستورات کے مکاتب شروع کر سکیں. اس طرح کی محنت آپ کرو گے انشاءاللہ. آپ کو تھوڑا کام کرنا ہے، تھوڑے سیمپل آپ نے اچھے بنا دیے، پھر آٹومیٹک چلنا شروع ہو جائے گا، پھر چلنا شروع ہو جائے گا. اور اس طرح چلے گا، جب خوشبو کا ڈھکن کھلتا ہے تو وہ خوشبو جیسی ہوگی ویسی آگے تک جاتی ہے. بہت بھاری خوشبو ہے تو دور تک جاتی ہے، ہلکی ہے تو تھوڑے دور تک جاتی ہے. جیسی محنت آپ نے کی ہے اور جیسا نمونہ اور سیمپل بنایا ہے، اس اعتبار سے انشاءاللہ اس کی فضا بنتی چلی جائے گی. اور یہ ساری تجربے کی باتیں میں نے بتائی آپ کو کہ اس طرح شروع میں ہوا جب کوئی سنتا نہیں تھا، بعد میں الحمدللہ بہت جگہوں پر اس کا فائدہ ہوا اور کئی جگہ پر اس طرح کے مکاتب شروع ہوئے. اب نیت کرو انشاءاللہ کہ ہم پوری محنت اور پوری قوت کے ساتھ مکاتب کی محنت کریں گے، تعلیم کی محنت کریں گے، اور اس کے لیے جو قربانی ہمیں دینی پڑے ہمارے علماء کرام پڑھانے کی لائن سے قربانی دیں گے، اور ذمہ دار حضرات جو ہے وہ اپنی ذمہ داریوں سے ان علماء کرام کا تعاون اور دونوں آپس میں مل جل کر محبت کے ساتھ کام کریں گے انشاءاللہ. اور میں نے بتایا مل جل کر کام کرنے کی شکل کے دونوں کو برداشت کرنا پڑے گا. ذمہ داروں کو علماء کرام سے بھی سہنا ہے اور علماء کرام کو ذمہ داروں کی سہنا ہے، تو اس سے آپس میں انشاءاللہ جوڑ رہے گا، محبت رہے گی اور کام خوب آگے بڑھے گا. اللہ تعالیٰ آپ حضرات کو قبول فرماوے، اور اللہ ہمارے ذریعے دین کا خوب کام لے، جان مال صلاحیت اللہ اپنے دین پر لگائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.